अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत वाफियत होंगे, अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं आज फिर आ गई हूँ मलिक सफदर हयात साहब की कहानी के साथ में। कहानी का नाम है सफ़ेद पोश। और हो सकता है आप लोग फिर कहें कि हम लोगों ने तो ये सुनी है, तो फिर से सुन लीजिए। नहीं सुना है तो कुछ देर ठहर जाइए, थोड़ा-सा सुन लीजिए, फिर चले जाइएगा, ठीक है? और एक बात, मैं आप लोगों के लिए ना कहानियाँ बहुत ढूँढ कर अच्छे से उसको समझ कर लेकर आती हूँ। हर कहानी में एक सबक होता है हमारे लिए, तो मैं आप लोगों के लिए ऐसी कहानी लाती हूँ। आप लोग देखते हैं कि मलिक साहब की नहीं है या नवाज़ खान साहब की नहीं है, तो आप लोग सुनते ही नहीं हैं। तो आप लोग प्लीज़ सुना करें, क्योंकि जो लिखे हैं उन्होंने, जो अपनी कारकर्दगी जो लिखी है, जो अपना एक्सपीरियंस लिखा है, तो वो कुछ सोचकर ही लिखा होगा कि लोगों तक उनकी बात पहुँचे। तो ये तो ठीक नहीं है ना कि हम मलिक साहब की सुन लें, नवाज़ खान साहब की सुन लें और उनकी ना सुनें। मैं जब अहमद रियाज़ साहब की डालती हूँ, कहानी अपलोड करती हूँ, तो आप लोगों में से बहुत सारे लोग उसे नहीं सुनते हैं। तो सुना कर उनकी कहानी बहुत अच्छी होती है। तो प्लीज़ चेक आउट करें। जो भी मैं डालूँ प्लीज़ थोड़ा-सा सुन लिया करें। अगर तब आपको अगर ना अच्छे लगे तो फिर आप लोग ना सुनिए आगे, लेकिन कुछ तो सुन लिया करें, हो सकता है आपको अच्छी लगने लगे। ऐसे हम छोड़-छोड़ कर सुना करेंगे, या जैसे किसी की ख़ास की सुन ली, किसी की नहीं सुनी, तो बहुत सारी चीज़ों से हम महरूम रह जाएँगे। मतलब कि हमको बहुत अच्छी-अच्छी चीज़ें जो है वो हमको मिलते-मिलते रह जाएगी। तो आप लोगों के लिए मेहनत की जाती है यहाँ पर, मैं ही नहीं, जितने भी डालते हैं यहाँ पर कहानियाँ हैं या जो कुछ भी डालते हैं, बड़ी मेहनत से डालते हैं। तो प्लीज़ आप लोग पहले देख लिया करें कि उसमें क्या है। अगर ना पसंद आए तो आप लोग के पास ऑप्शन है कि आप लोग उस छोड़ सकते हैं ना। आप लोग सुनना उस वक़्त लीव कर दिया करें, बंद कर दिया करें, स्टॉप कर दिया करें। आपके ही हाथ में फ़ोन है, तो आपको आपको तो पूरा हक हासिल है कि आप लोग उसको बंद कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारी आज की कहानी। आज की कहानी का नाम मैंने बता दिया है आपको, सफ़ेद पोश। अप्रैल की कोई तारीख थी, मैं थाने में बैठा हुआ रोज़मर्रा के काम निपटा रहा था कि मुझे बताया गया कि चौधरी कादिर अली मुझसे मिलने आया है। कादिर अली से मेरी पहले भी 2-3 मुलाकातें हो चुकी थी। वो शम्स आबाद का चौधरी था। शम्स आबाद नामी ये गाँव मेरे थाने से मशरिक की सिमत 1 मील के फासले पर वाक़ था। शम्स आबाद का नाम चौधरी कादर अली के दादा मरहूम शम्स अली के नाम पर रखा गया था। मगर ये गए वक़्तों का किस्सा है। अब तो कादिर अली का वालिद नादिर अली भी मरहूम हो चुका था और खुद कादिर अली भी मेरी मालूमात के मुताबिक 50 का हिस्सा उबूर कर चुका था। चौधरी कादिर अली खैरियत से आया है ना? मैंने इत्तला देने वाले कांस्टेबल से इस्तफसार किया। खैरियत तो नजर नहीं आ रही है जनाब, कांस्टेबल ने जवाब दिया। उसके साथ 4-5 अफराद भी हैं। सुनने में आया है कि पिछली रात उनकी हवेली में कोई बड़ी गड़बड़ हो गई है। बड़ी गड़बड़? मैंने कांस्टेबल के अल्फाज को दोहराया और कहा, ठीक है, चौधरी कादिर अली को फौरन मेरे पास भेजो। जो हुक्म मलिक साहब। कांस्टेबल मुझे सैल्यूट करके कमरे से बाहर निकल गया। थोड़ी देर के बाद चौधरी कादिर अली मेरे सामने बैठा हुआ था। उसने अपने साथ आने वाले अफराद को बाहर बरामदे में ही छोड़ दिया था, जिससे 2 बातें ज़ाहिर होती थी। नंबर 1, उसके हमरा आने वाले गैर अहम थे। नंबर 2, मामला खासा गंभीर था। वैसे चौधरी की हालत से भी यही ज़ाहिर हो रहा था कि हालात चौधरी के काबू में नहीं है, वरना वो यूँ अफरा-तफरी के आलम में खुद थाने आने के बजाय अपने किसी बंदे को भेज सकता था। अगले ही लम्हे उसने मेरे अंदाजे की तस्दीक भी कर दी। मलिक साहब, वो परेशान लहजे में बोला, पिछली रात डाकुओं ने मेरी हवेली में घुसकर कयामत बर्पा कर दी है। वो मेरी जवान बेटी नूरीन को उठाकर ले गए हैं। मैं सीधा होकर बैठ गया और चौंके हुए लहजे में पूछा, ये आप क्या कह रहे हैं चौधरी साहब? मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ, चौधरी ने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए बताया। 1 हफ्ते के बाद नूरीन की शादी थी। डाकू नूरीन के साथ तमाम तलाई जेवरात और कीमती मलबूसात का भी सफाया कर गए हैं। जिस सूटकेस में ये सामान रखा हुआ था वो कमरे से गायब है। उसने लम्हाती तवक्कुफ करके एक गहरी सांस ली, फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए बोला, मलिक साहब, यह बहुत ही हिस्सास और संगीन मामला है, इसलिए मैं खुद चलकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आज जुम्मा है, अगले जुमे को नूरीन की रुखसती है। आपको किसी भी कीमत पर अगले जुमे से पहले नूरीन को वापस लाना है, वरना मेरी नाक कट जाएगी। मेरी इज्जत अब आपके हाथ में है।
मुझे इस थाने में तैनात हुए ज़्यादा अरसा नहीं हुआ था, लेकिन मैं चौधरी कादिर अली के बारे में जितना भी जानता था, उसकी रोशनी में वो रिवायती चौधरी बरादरी से हटकर एक सुलझू, अमन पसंद और नमूदो नुमाइश से आरी शख्स था। उसके हवेली में इतना बड़ा वाक़या पेश आ गया था और वो अपनी मुग़वी बेटी की वापसी के लिए मुझसे मिन्नत कर रहा था। उसकी जगह अगर कोई रिवायती चौधरी होता तो अब तक पूरे गाँव बल्कि इर्द-गिर्द के गाँव की भी ऐसी कम तैसी कर चुका होता। थाने तो वो बाद में आता, पहले वो अपनी जागीरदाराना ताकत को आजमाने की कोशिश करता। मैंने हमदर्दी भरे लहजे में कहा, आप फिक्र नहीं करें चौधरी साहब, एक हफ्ता बहुत बड़ा अरसा है। मैं आपकी बेटी को एक दो दिन में ही ढूंढ कर निकालूंगा। मगर क्या मलिक साहब? वो मेरी बात मुकम्मल होने से पहले ही बोल पड़ा। मगर ये कि मैंने वजाहत करते हुए कहा, आप मुझे तमाम तर हालात पूरी सच्चाई के साथ बताएंगे। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, वो अज़बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। लेकिन मेरी आपसे एक दरख्वास्त है। वो क्या? मैंने सवालिया नजरों से उसकी तरफ देखते हुए कहा। आप फौरी तौर पर मेरे साथ हवेली चलें। वो ठहरे हुए लहजे में बोला। पहले आप वक़्वा का मुआयना कर लें, उसके बाद आप मुझसे जो भी पूछेंगे मैं आपको उसका जवाब दूंगा। उसकी तजवीज़ इंतहाई माकूल थी, लिहाजा मैंने उसके हमरा शम्स आबाद जाने का फैसला सुना दिया। थोड़ी ही देर बाद हम थाने से रवाना हो गए। शम्साबाद 1000 से 1200 तक नफूस का एक छोटा सा गांव था। हम जल्द ही चौधरी कादिर अली की मैयत में शम्साबाद पहुंच गए। मेरे साथ अमले का एक आदमी यानी एक कांस्टेबल भी था। उसका नाम वाहिद था। वाहिद बहुत तेज तर्रार और चाको चौबंद एहलकार था। टांगे हवेली के गेट पर रुके और चौधरी हमें अपने साथ हवेली के अंदर ले गया। वो हवेली ना तो ज्यादा बड़ी थी और ना ही छोटी। उसकी आराइश व ज़ेबाइश पर भी दिल खोल कर खर्च नहीं किया गया था। चौधरी कादिर अली चूंकि खुद सादा मिजाज का मालिक था, लिहाजा उसकी हवेली के चप्पे चप्पे से भी सादगी झलकती। आम रिवायती चौधरियों की हवेली जैसी शान व शौकत और रुअब व दबदबा कहीं दिखाई नहीं देता था। मैंने कांस्टेबल वाहिद को खुसूसी हिदायत देकर हवेली के मुख्तलिफ बैरूनी हिस्से के मुआयने पर मामूर कर दिया और खुद चौधरी के हमरा अंदरूनी रिहाइश के हिस्से की जानिब बढ़ गया। चौधरी कादिर अली एक ऐसी जगह मुझे लेकर आया जहां 4 कमरे एक कतार में बने हुए थे। उस मुकाम तक रसाई से पहले हवेली की ख्वातीन को दूसरे हिस्से में मुंतकिल कर दिया गया था। मैंने ऊपर जिन 4 कमरों का जिक्र किया वो बुनियादी तौर पर बेडरूम थे। ये कमरे शुमालन जुनूबन हवेली के वस्ती हिस्से में बने हुए थे। जुनूबी सिमत में वाक़ आखिरी कमरा चौधरी कादिर अली और चौधराइन जाहिदा परवीन की ख्वाबगाह थी। उसके बाद घरेलू मुलाजमा बशीरा का कमरा था, जो चौधरी के 2 बेटों की आया भी थी। 5 साला नवेद और 3 साला सईद बशीरा की निगरानी और निगहदाश्त में रहते थे और रात को उसी के कमरे में सोते थे। बशीरा के बाद मुगवी नूरीन का कमरा था और शुमाली सिमत में सबसे आखिर में एक ऐसा कमरा था जहां नूरीन के जहेज का सामान रखा हुआ था। तमाम का तमाम फर्नीचर और दिगर कीमती सामान जूं का तू कमरे के अंदर मौजूद था। बस वहां से वो सूटकेस गायब था जिसके अंदर तलाई जेवरात और बेश बहार कीमती मलबूसात रखे हुए थे। मैंने नूरीन और जहेज वाले कमरे को जाए वक़्वा की हैसियत देते हुए वहां का तफसीली और तनकीदी मुआयना किया। दोनों कमरों के किसी भी हिस्से में मुझे अफरा तफरी के आसार नहीं मिले, जिनसे जाहिर होता था कि वहां कोई डाकू ने कोई हंगामा कार्रवाई की होगी। जबकि चौधरी कादिर अली मुझे थाने में यही बता गया था कि पिछली रात डाकुओं ने मेरी हवेली में घुसकर कयामत बर्पा कर दी है और वो मेरी जवान बेटी नूरीन को उठाकर ले गए हैं। मैं दोनों कमरों के तसल्ली बख्श जायजे से फारिग हुआ तो चौधरी कादिर अली को लेकर एक कमरे में बैठ गया। मैंने उसे मुखातिब करते हुए गहरी संजीदगी से कहा, चौधरी साहब, आप एक अमन पसंद और शरीफुन नफ्स इंसान हैं, इसलिए मैं ये नहीं कहूंगा कि आप गलत बयानी से काम ले रहे हैं, मगर जो कुछ आप फरमा रहे हैं उसके आसार कहीं नजर नहीं आ रहे। मेरी बेटी हवेली से गायब है, वो भराई आवाज में बोला। कीमती सामान वाला सूटकेस भी कहीं कमरे में मौजूद नहीं। आपको और किस किस्म के आसार की तलाश है? मेरा इशारा डाकुओं की कार्रवाई की जानिब है चौधरी साहब। मैंने ठहरे हुए लहजे में जवाब दिया। जब डाकू कहीं पर हल्ला बोलते हैं तो वहां अफरा तफरी और अबतरी पैदा होती है, लेकिन मैंने जिन 2 कमरों का मुआयना किया है वहां तो सब अमन और अमान में दिखाई देता है। ऐसा महसूस होता है जैसे आपकी बेटी खुद ही सूटकेस कहीं उठाकर चली गई है। ये आप क्या कह रहे हैं मलिक साहब? वो दुखी लहजे में बोला। हालात व वाकयात की रोशनी में मेरे जहन ने जो नतीजा अखज़ किया है वो मैंने आपको बता दिया है। मैंने चौधरी की आंखों में देखते हुए कहा।
معذرت کے ساتھ مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ حویلی کے اندر مجھے ڈاکوں کی کارروائی کہیں نظر نہیں آ رہی۔ مگر نورین بھاری سوٹ کیس اٹھا کر خود کیوں کہیں چلی جائے گی؟ وہ بے یقینی سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا۔ میری بیٹی اس قسم کی گھٹیا حرکت نہیں کر سکتی ملک صاحب۔ میں آپ کے کرب کو محسوس کر سکتا ہوں چودھری صاحب، میں نے ہمدردی بھرے لہجے میں کہا اور پھر پوچھا، کیا آپ نے خود ہی اپنی آنکھوں سے ڈاکوؤں کو یہ ساری کارروائی کرتے ہوئے دیکھا تھا؟ میں نے نہیں، بشیرہ نے دیکھا تھا، اس نے بتایا۔ وہ آپ کی گھریلو ملازمہ اور بچوں کی آیا؟ جی ہاں، چودھری نے اس بات میں گردن ہلائی۔ بشیرہ آدھی رات کو میرے چھوٹے بیٹے سعید کو رفع حاجت کرانے کے لیے کمرے سے نکل کر باتھ روم کی طرف بڑھی تھی تو اس نے دو افراد کو تیزی سے حویلی کے گیٹ کی طرف جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ ان میں سے ایک نے اپنے سر پر سوٹکیس اٹھا رکھا تھا اور دوسرے نے اپنے کندھے پر نورین کو لاد رکھا تھا۔ یہ منظر دیکھ کر وہ بھونچکا رہ گئی۔ اس نے چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ اس کی چیخ و پکار سن کر میری آنکھ کھل گئی۔ میں آنے واحد میں کمرے سے باہر آیا اور بشیرہ نے مجھے بتایا کہ ڈاکو نورین کو اٹھا کر لے گئے ہیں۔ میں نے حویلی کے گیٹ کی جانب دوڑ لگا دی۔ گیٹ کھلا ہوا تھا لیکن جب تک میں حویلی سے باہر پہنچتا ڈاکو وہاں سے روانہ ہو چکے تھے۔ میں دیکھ بھی نہیں سکا کہ وہ تعداد میں کتنے تھے۔ رات کی تاریکی میں مجھے گھوڑوں کے بھاگنے کی مخصوص آواز سنائی دی۔ میرے محتاط اندازے کے مطابق وہ 2 یا 3 یا پھر 4 گھوڑے تھے۔ آپ نے ڈاکوؤں کا تعاقب کرنے کی کوشش نہیں کی؟ اس کے خاموش ہونے پر میں نے سوال کیا۔ حویلی میں آپ کے محافظ ملازم بھی تو موجود ہوں گے، وہ ڈاکوؤں کی اس کارروائی کے وقت کہاں پر تھے؟ ڈاکو حویلی میں اتنی دیر واردات کر کے رفو چکر ہو گئے اور وہ ہاتھ پر ہاتھ رکھے یوں ہی بیٹھے رہے، کیوں؟ میرے متعدد سوالات کے جوابات میں چودھری قادر علی نے ایک بوجھل سانس خارج کی اور بھرائی ہوئی آواز میں بتانے لگا، حویلی کا کھلا ہوا گیٹ دیکھ کر میرا ماتھا ٹھنکا تھا اور فوری طور پر میرے ذہن میں یہی آیا تھا کہ جیلا اور بالا کہاں مر گئے۔ جیلا اور بالا میرے خاص ملازم ہیں جو حویلی کے گیٹ کے قریب ہی بنے ہوئے ایک کمرے میں رہتے ہیں۔ حویلی کی نگرانی اور پہرے داری ان کے فرائض میں شامل ہے۔ تو پھر جیلا اور بالا کے بارے میں آپ کو کیا پتا چلا؟ وہ لمحے بھر کو رکا تو میں نے سوال کیا۔ بشیرہ کی پکار پر تو میں ہڑبڑا کر اٹھا تھا اور سیدھا حویلی کے گیٹ کی جانب دوڑ لگا دی تھی۔ وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا، لیکن جب ڈاکو تاریکی میں غائب ہو گئے تو میں نے تیزی سے جیلا اور بالا کے کمرے کا رخ کیا۔ کیا وہ دونوں اپنے کمرے میں موجود تھے؟ میں نے پوچھا۔ جی ہاں، اس نے اس بات میں گردن ہلائی۔ وہ دونوں بے ہوش پڑے تھے۔ بے ہوش؟ میں چونک اٹھا۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ وہ اپنی اپنی چارپائی پر بے سوچ پڑے تھے، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ میں نے انہیں جگانے کے لیے پہلے آوازیں دی، وہ ٹس سے مس نہ ہوئے تو میں نے انہیں غصے میں جھنجھوڑ ڈالا اور ان کی چارپائیوں کو ٹھڈے بھی مارے، مگر اس سے بھی بات نہ بنی تو میں نے بالٹی بھر بھر کر ان پر پانی ڈالا۔ وہ ذرا دیر کو سانس ہموار کرنے کے لیے رکا، پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے بولا، بڑی مشکل سے میں نے انہیں ہوش میں لانے کی کوشش کی اور اس میں کامیاب ہوا۔ جب وہ کچھ بتانے کے قابل ہوئے تو پتہ چلا ان دونوں کو حویلی میں ہونے والی واردات کی کوئی خبر ہی نہیں تھی۔ ڈاکو ان کی بے ہوشی کے دوران ہی اپنا کام کر کے چلتے بنے تھے۔ مجھے تو یہ لگتا ہے ملک صاحب، ڈاکوؤں نے کسی طرح حویلی میں داخل ہونے کے بعد جیلا اور بالا کو بے ہوش کیا، پھر وہ نورین والے کمرے میں پہنچے اور اسے اٹھانے سے پہلے اسے بھی بے ہوش کیا، ورنہ وہ اپنے اغوا کے وقت ضرور شور مچاتی۔ اس قسم کی وارداتیں کرنے والے مجرموں کے پاس بے ہوشی والی دوا میں بسا ہوا رومال ہوتا ہے جو وہ کسی کو بھی سنگھا کر انٹا غفیل کر دیتے ہیں۔ سوتے ہوئے آدمی پر تو اس رومال کا استعمال اور بھی زیادہ آسان ہو جاتا ہے۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں چودھری صاحب، میں نے تائیدی انداز میں گردن ہلائی۔ ڈاکوؤں کے پاس کلوروفارم میں بسا ہوا ایک رومال ہوتا ہے جسے وہ مومی جامہ کی بنی ہوئی تھیلی میں محفوظ کر کے رکھتے ہیں، بوقت ضرورت استعمال کرتے ہیں۔ نورین پر کلوروفارم والے رومال کا استعمال تو سمجھ میں آنے والی بات ہے، مگر میں نے لمحاتی توقف کے بعد ان الفاظ میں اضافہ کیا، مگر یہ جیلا اور بالا کیسے پہرے دار ہیں جنہیں بیک وقت ڈاکوؤں نے تسخیر کر لیا؟ کیا وہ گہری نیند میں ڈوب کر حویلی کی نگرانی کر رہے تھے؟ میں نے انہیں سختی سے ہدایت کر رکھی تھی کہ وہ باری باری اپنی نیند پوری کر لیں، یعنی ایک وقت میں ایک سوئے اور دوسرا جاگتا رہے۔ چودھری نے بتایا، پچھلی رات ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوا یہ میں نے ابھی ان سے پوچھا نہیں۔ ان ہنگامی حالات نے مجھے کچھ سوچنے کا موقع ہی نہیں دیا۔ کوئی بات نہیں چودھری صاحب، آپ نہیں پوچھ سکے تو یہی سوال میں ان سے کر لوں گا، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ مجھے حویلی میں مقیم دوسرے افراد سے بھی پوچھ گچھ کرنا ہے۔ کیوں نہیں، ضرور، وہ جلدی سے بولا۔ میں نے کہا، چودھری صاحب آپ ذرا میرے ساتھ حویلی سے باہر آئیں۔ وہ فوراً سے پیشتر اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔
پھر ہم حویلی کے اندرونی حصے سے نکل کر کشادہ صحن سے گزرتے ہوئے حویلی کے گیٹ کی جانب بڑھنے لگے۔ میں نے چودھری کے ساتھ ساتھ چلتے ہوئے پوچھا، چودھری صاحب آپ کی کسی سے کوئی دشمنی وغیرہ تو نہیں؟ نہیں جناب، وہ سادگی سے بولا، میں نے ایسا کوئی روگ نہیں پال رکھا ہے، اللہ کا شکر ہے، نہ میں کسی کا دشمن ہوں اور نہ میرا کوئی دشمن ہے، مگر آپ کے بقول پچھلی رات حویلی میں جو واردات ہوئی ہے اور جو اندوہناک واقعہ پیش آیا ہے وہ کسی دوست کا کارنامہ تو نہیں ہو سکتا؟ میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، اگر اسے سیدھی سادی ڈاکوؤں کی واردات بھی سمجھ لیا جائے تو پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ڈاکوؤں کو حویلی کے اندرونی حالات و معاملات کی اتنی گہری معلومات کیسے تھی کہ وہ بآسانی حویلی کے اندر داخل ہوئے، انہوں نے چوکیداروں کو بے ہوش کیا، پھر وہ سیدھے نورین کے کمرے میں پہنچے، اسے بے ہوش کر کے اٹھایا، اس کے برابر والے کمرے سے طلائی زیورات والے اور قیمتی ملبوسات والا سوٹ کیس اٹھا کر اطمینان سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ اس سے تو ایک ہی بات سمجھ میں آتی ہے۔ کون سی بات؟ چودھری نے تشویش بھرے انداز میں پوچھا۔ میں نے بتایا یہ کہ اس واردات سے پہلے ڈاکوؤں نے حویلی کے اندرونی حالات کے بارے میں مکمل تحقیق کی ہوگی کہ کون سی چیز کہاں اور کس جگہ پر ہوگی، اور عین ممکن ہے یہ خطرناک معلومات حویلی کے اندر ہی سے کسی نے انہیں پہنچائی ہو۔ آپ کا مطلب ہے؟ وہ چلتے چلتے رک گیا، پھر سرسراتی ہوئی آواز بولا، حویلی کا کوئی آدمی ان ڈاکوؤں کے ساتھ ملا ہوا ہے؟ یہ ناممکن تو نہیں ہے چودھری صاحب، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ چودھری صاحب، دراصل پولیس کی تفتیش کی گاڑی شک کے پیٹرول پر چلتی ہے۔ موجودہ حالات کو دیکھ کر ایک بات میرے ذہن میں آئی اور وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کر دی۔ میں نے لمحاتی توقف کر کے ایک گہری سانس لی، پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے کہا، اگر یہ آپ کے کسی دشمن کی کارروائی ہے تو پھر تسلیم کرنا پڑے گا کہ وہ دشمن حویلی کے اندرونی حالات سے پوری طرح آگاہ ہے۔ یہ آگہی اس نے چاہے کیسے بھی حاصل کی ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ دیکھیے جی ملک صاحب، وہ ایک مرتبہ پھر میرے ساتھ قدم سے قدم ملاتے ہوئے بولا، اگر اس روئے زمین پر واقعی میرا کوئی دشمن ہے تو اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتا، اور جہاں تک حویلی کے اندر سے کسی کے معلومات فراہم کرنے کا تعلق ہے تو میں کسی پر شک نہیں کر سکتا۔ یہ سارے کے سارے میرے بھروسے کے لوگ ہیں۔ باتیں کرتے کرتے ہم حویلی کے گیٹ پر پہنچ گئے۔ میں نے ادھر ادھر نگاہ دوڑاتے ہوئے پوچھا، چودھری صاحب آپ کے وہ دونوں ملازم جیلا اور بالا نظر نہیں آ رہے ہیں؟ یہی کہیں ہوں گے جناب، وہ سرسری لہجے میں بولا، جب ہم تھانے سے واپس آئے تھے تو میں نے انہیں ادھر ہی دیکھا تھا۔ ہم حویلی کے گیٹ سے باہر نکل آئے تو میں نے دریافت کیا، چودھری صاحب آپ نے ڈاکوؤں کو کس جانب فرار ہوتے دیکھا تھا؟ میرا مطلب ہے ان کے گھوڑوں کی ٹاپوں کی مخصوص آواز تاریکی میں کس سمت سے آپ کو محسوس ہوئی تھی؟ اس طرف سے جناب، چودھری نے ایک جانب اشارہ کرتے ہوئے بتایا۔ اوہ، میں نے ایک گہری سانس خارج کی، ادھر تو تھانہ ہے، میں نے جو دیکھا اور جو سنا وہ آپ کو بتا دیا، وہ سادگی سے بولا۔ ان لمحات میں میرا ذہن برق رفتاری سے سوچ رہا تھا۔ شمس آباد سے مغرب میں 1 میل کے فاصلے پر میرا تھانہ تھا، اور اسی سمت میں اگر مزید آگے بڑھتے جائے تو لگ بھگ میل سوا میل کے بعد جنگل شروع ہو جاتا تھا، جو شمالاً و جنوباً میلوں تک پھیلا ہوا تھا، جبکہ شرقاً غرباً بھی اس کا پھیلاؤ 5 میل سے کم نہیں تھا۔ وہ ڈاکو شمس آباد سے نکل کر مجھے سلام کرنے تھانے تو نہیں آ سکتے تھے، اغلب امکان یہی تھا کہ انہوں نے تھانے سے پہلو تہی کرتے ہوئے جنگل کا رخ کیا ہوگا۔ اس بات کا فوری طور پر فیصلہ کرنا ممکن نہیں تھا کہ اگر وہ جنگل ہی میں گھسے تھے تو سیدھے مغربی سمت بڑھتے چلے گئے تھے یا انہوں نے اپنے گھوڑوں کو شمالاً جنوباً کسی طرف موڑ لیا تھا۔ میں نے چودھری قادر علی کو اپنے خیالات سے آگاہ کیا تو وہ اضطراری لہجے میں بولا، ملک صاحب ایسا ہو سکتا ہے، بس آپ جلدی سے میری نورین کو ڈھونڈ نکالیں تاکہ میری عزت پر کوئی حرف نہ آئے۔ آپ پریشان نہ ہو چودھری صاحب، میں نے تسلی بھرے لہجے میں کہا، اللہ عزت رکھنے والا ہے، آپ مجھے یہ بتائیں کہ نورین شمس آباد سے بیاہ کر کہاں جانے والی تھی؟ بہادر پور، اس نے جواب دیا، بہادر پور کے چودھری خدا بخش کے بیٹے کریم بخش سے نورین کی شادی ہونے والی تھی۔ بہادر پور نامی وہ گاؤں شمس آباد سے جنوب مغرب میں 4 میل کے فاصلے پر واقع تھا۔ میری معلومات کے مطابق بہادر پور کے اختتام سے جنگل شروع ہو جاتا تھا، گویا وہ جنگل کے کنارے واقع تھا۔ میں نے ایک فوری خیال کے تحت پوچھ لیا، چودھری صاحب نورین اور کریم بخش کا رشتہ امن و امان سے طے ہو گیا تھا یا اس دوران میں کوئی بدمزگی ہوئی تھی، یا یہ کہ نورین کے دوسرے جگہوں سے بھی رشتے آئے تھے؟ آپ میرا مطلب سمجھ رہے ہیں نا؟ جی جی، اچھی طرح سمجھ رہا ہوں کہ آپ کا اشارہ کس طرف ہے، وہ اثبات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، مگر یقین کرے ایسی کوئی بات نہیں تھی۔
चौधरी खुदाबख्श से मेरी देरीना दोस्ती है और हम दोनों एक दूसरे की औलाद को अपनी औलाद समझते हैं। करीम बख्श और नूरीन के रिश्ते की बात हम दोनों के दरमियान ही तय पाई थी और किसी को इस शादी पर कोई एतराज भी नहीं था। 1 साल पहले मंगनी हुई थी और अब 1 हफ्ते बाद नूरीन की बारात आने वाली थी कि बोलते बोलते उसकी आवाज रुंध गई। मैं उसे हवेली के अंदर ले आया। इतना बड़ा वाकया था कि पूरे शम्स आबाद में थरथली सी मच गई। हवेली के नजदीक भी गांव के कई अफराद जमा थे, लेकिन चौधरी के मुलाजिमीन खास जीला और बाला कहीं नजर नहीं आ रहे थे। मैंने चौधरी से कहा, चौधरी साहब जीला और बाला को पैदा करें, उनके बयान जरूरी हैं। पता नहीं वो किधर गायब हो गए हैं। चौधरी ने गांव के 2 अहम अफराद को अपने पास बुलाकर तहकुमाना लहजे में कहा, तुम दोनों फौरी तौर पर जीला और बाला को ढूंढ कर मेरे पास लाओ, फौरन। वो दोनों हुक्म बजा लाने का यकीन दिलाते हुए फौरन रवाना हो गए। मेरी नजरें चौधरी पर जमी हुई थी। चौधरी कादिर अली के जाते मुलाजिम और हवेली के निगरान जीला और बाला निहायत ही अहम अफराद थे। उन्हें बेहोश करने के बाद ही मुबैना डाकू ने हवेली वाली मुहिम सर की होगी। जिला और बाला से पूछगछ की जाती तो डाकुओं के हवाले से कोई अहम सुराग हाथ लग सकता था। मैंने हवेली के अंदरूनी हिस्से में पहुंचने के बाद कहा, चौधरी साहब, जब तक जिला और बाला यहाँ पहुंचते हैं, इस वक्त तक मैं आपके घरेलू मुलाजमा बशीरा से चंद सवालात कर लेता हूँ। सबसे पहले बशीरा ने ही उन डाकुओं को देखा था। मुमकिन है बशीरा से कोई ऐसी बात पता चल जाए जिससे नूरीन तक पहुंचना आसान हो जाए। चौधरी ने मुझे बरामदे में बिठाया और कहा, मैं बशीरा को आपके पास भेजता हूँ। फिर वो हवेली के अंदरूनी हिस्से में दाखिल हो गया। थोड़ी ही देर के बाद बशीरा मेरे सामने बैठी थी। वो घुंघरियाले बालों वाली सांवले रंग की एक फरबा अंदाम औरत थी, कद म्याना और उम्र 45-50 के दरमियान। चौधरी के मुताबिक बशीरा की सारी जिंदगी इसी हवेली में गुजरी थी और वो उसकी नजर में एक काबिले भरोसा मुलाजमा थी। मैंने बशीरा की आंखों में देखते हुए कहा, चौधरी साहब तुम्हारी बहुत तारीफ कर रहे थे, वो तुम्हारे काम से बहुत खुश हैं। नूरीन वाले वाकये का तुम्हें भी दुख होगा। मैंने मिले जुले जुमलों से पूछगछ का आगाज किया। वो गहरी संजीदगी से बोली, चौधरी साहब की मेहरबानी है जो उन्होंने मेरी तारीफ की। मैं तो हवेली के काम को इबादत समझकर करती हूँ जी। और जहां तक नूरीन वाले वाकये का ताल्लुक है, उसने जरा रुककर एक गहरी सांस ली, फिर बड़े कर्ब से बोली, जिस तरह मैं चौधरी नवेद और चौधरी सईद को पाल रही हूँ ना, ऐसे ही मैंने नूरीन की परवरिश अपने हाथों से की है। इससे मेरे दुख का आप अंदाजा लगा सकते हैं। अगर सईद मेरे हाथ में ना होता तो मैं हर शय की परवाह किए बगैर उन डाकुओं के पीछे दौड़ पड़ती। मैंने बदस्तूर उसकी आंखों में देखते हुए सवाल किया। अब तक मैं जितनी भी मालूमात हासिल कर चुका हूँ, उनके मुताबिक सबसे पहले डाकुओं को तुमने ही देखा था। क्या तुम उनके कट काद या हुलियों के बारे में कुछ मुझे बता सकती हो? नहीं जी, वो नफी में गर्दन हिलाते हुए बोली। आधी रात का वक्त था और हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। मैं उन लोगों के चेहरे नहीं देख सकती थी। क्योंकि क्या? वो रुकी तो मैंने सरसराती हुई आवाज में पूछा। उन्होंने ढाटे लगा रखे थे, वो बड़े सुकून से वजाहत करते हुए बोली। जब मैं नन्हे सईद को रफा हाजत कराने के लिए अपने कमरे से निकलकर हवेली के सहन की तरफ आई तो मैंने उन दोनों डाकुओं को तेजी से भागकर हवेली के गेट की तरफ जाते हुए देखा था। उनमें से एक ने जेवरात और कीमती सामान वाला सूटकेस अपने सर पर उठा रखा था और दूसरे ने नूरीन को अपने कंधे पर लाद रखा था। मैं उन्हें देखकर बहुत जोर से चीखी थी। मेरी आवाज सुनकर चौधरी साहब अपने कमरे से बाहर निकल आए थे। जब मैंने उन्हें सूरत हाल से आगाह किया तो वो हवेली के गेट की तरफ बढ़ गए थे। वो तफसील बयान करके खामोश हुई तो मैंने इस्तफसार किया, बशीरा बीबी, तुमने रात की तारीकी में ये कैसे जान लिया कि एक डाकू ने नूरीन को कंधे पर डाल रखा था? क्या मतलब है जी आपका? उसने उलझन ज़दा नजर से मुझे देखा। नूरीन अपने कमरे से गायब हुई थी तो डाकू को फिर नूरीन ही उठाकर लेके गया था ना जी। वो मेरी बात को नहीं समझ पाई थी, लिहाजा मैंने आसान अल्फाज में कहा, नूरीन के कमरे को तो बाद में चेक किया गया होगा। मैं ये पूछ रहा हूँ कि जब तुमने डाकुओं को हवेली के गेट की तरफ बढ़ते हुए देखा तो तुम्हें कैसे अंदाजा हुआ कि वो नूरीन ही है? मैं उस पहचान की वजह जानना चाहता हूँ। थानेदार साहब, इस हवेली में हम 3 ही औरतें हैं, वो ठहरे हुए लहजे में बोली, और तीनों का कद काट और जसामत एक दूसरे से मुख्तलिफ है। मैं आपके सामने बैठी हुई हूँ। चौधराइन जी दुबली पतली और छोटे कद की हैं, जबकि नूरीन भरे हुए जिस्म की मालिक एक ऊंची लंबी लड़की है। बस मैंने इन्हीं खुसूसियात की बिना पर अंदाजा लगाया था कि डाकू ने नूरीन को कंधे पर डाल रखा था। बशीरा बीबी की वजाहत से मेरी तसल्ली हो गई। मैंने पूछा, जब डाकू नूरीन को कंधे पर डालकर हवेली के गेट की तरफ भाग रहे थे तो क्या नूरीन ने कोई मुजाहमत करने की या शोर मचाने की कोशिश नहीं की? नहीं जी, उसने गर्दन को नफी में जुम्बिश दी
اور بتایا وہ تو ایسے لگ رہا تھا جناب کہ ڈاکو کسی لاش کو اٹھا کر بھاگ رہا ہو۔ بعد میں پتا چلا کہ ڈاکو نے نورین کو پہلے بے ہوش کیا ہوگا اور اس کے بعد ہی اٹھایا ہوگا۔ ان ظالموں نے حویلی میں داخل ہوتے ہی سب سے پہلے حویلی کے رکھوالوں جیلا اور بالا کو بے ہوش کیا تھا۔ پھر بشیرہ مجھے جیلا اور بالا کی بے ہوشی کی تفصیل سنانے لگی۔ یہ باتیں پہلے ہی چودھری قادر علی کی زبانیں مجھ تک پہنچ چکی تھی، لہٰذا میں نے عدم دلچسپی کا اظہار کرتے ہوئے اس سے براہ راست سوال کیا۔ بشیرہ، تمہارے خیال میں یہ کس کی حرکت ہو سکتی ہے؟ میں کیا جانوں جی؟ وہ متذبذب نظر آنے لگی اور مجھے تکنے لگی۔ مجھے تو وہ دونوں ہی ڈاکو لگے تھے۔ یعنی تمہیں کوئی اندازہ نہیں کہ چودھری قادر علی کے ساتھ یہ دشمنوں والی کارروائی کس نے کی ہے؟ نہیں جی، وہ قطعیت سے بولی، مجھے اس بارے میں کچھ بھی نہیں پتا۔ اس کے بعد میں لگ بھگ 10 منٹ تک گھما پھرا کر مختلف زاویوں سے سوالات کر کے بشیرہ سے یہ جاننے کی کوشش کرتا رہا کہ ڈاکوؤں کو کیسے پتا چلا کس کمرے میں نورین سوتی ہے، کس کمرے میں طلائی زیورات اور قیمتی ملبوسات والے سوٹ کیس رکھا ہوا ہے، وہ حویلی میں کس تدبیر سے داخل ہوئے، انہوں نے حویلی کے رکھوالوں پر کس طرح قابو پایا، اور کیا کسی گھر کے بھیدی نے تو یہ لنکا نہیں ڈھائی ہے۔ بشیرہ سے مجھے کوئی بھی ایسی بات معلوم نہ ہو سکی جسے کام کی بات کہا جا سکے اور جس کی مدد سے نورین کو ڈھونڈنے میں آسانی میسر آ جائے۔ میں بشیرہ سے سوال کرتے ہوئے مسلسل اس کے چہرے کے تاثرات، آنکھوں اور ہاتھ پیروں کی حرکات اور سکنات کا بھی باریک بینی سے جائزہ لے رہا تھا، جس کے نتیجے میں میرا پیشہ ورانہ تجربہ یہ کہتا تھا کہ وہ درو گوئی سے کام نہیں لے رہی تھی۔ میں نے اسے فارغ کر دیا۔ میں پچھلے 1 گھنٹے سے چودھری قادر علی کی حویلی میں موجود تھا اور میری حاصل شدہ معلومات کے مطابق اس حویلی میں زندگی بسر کرنے والے افراد کی تعداد 8 تھی۔ چودھری قادر علی خود، اس کی بیوی زاہدہ پروین، اس کے 3 بچے نورین، نوید اور سعید، اور ملازمہ بشیرہ بی بی اور 2 ملازم رکھوالے جیلا اور بالا۔ نورین اغوا ہو چکی تھی۔ سعید اور نوید کی عمریں ایسی تھی کہ جن سے سوال و جواب کی کوئی تک نہیں بنتی تھی۔ چودھری قادر علی اور بشیرہ کا میں نے تفصیلی بیان لے لیا تھا۔ اب باقی 3 افراد بچے تھے، چودھرائن زاہدہ پروین اور وہ 2 وفادار ملازم جیلا اور بالا۔ میری نگاہ میں جیلا اور بالا کی بھی بڑی اہمیت تھی۔ چودھری کو اپنی طرف آتا دیکھ کر میں اپنی جگہ سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ ملک صاحب، میری گھر والے کی طبیعت کافی خراب ہے۔ میرے قریب آنے کے بعد چودھری نے مجھے بتایا، نورین والے واقعے نے زاہدہ کو توڑ کر رکھ دیا ہے اور بار بار مجھ سے یہی پوچھ رہی ہے، گاؤں والوں کو اور خاص طور بہادر پور والوں کو ہم کیا منہ دکھائیں گے؟ زیورات اور کپڑے تو جائیں جہنم میں، اگر نورین واپس نہ آئی تو ہماری تو ناک کٹ جائے گی۔ چودھری صاحب، اس کی بات مکمل ہونے پر میں نے بڑے مضبوط لہجے میں کہا، آپ اپنی گھر والی کو تسلی دیں کہ نہ تو آپ لوگوں کی ناک کٹے گی اور نہ ہی نورین کو ہی کچھ ہوگا۔ میں انشاءاللہ اگلے جمعہ سے پہلے ہی اسے بازیاب کر لوں گا، وہ بھی سامان کے ٹرنک کے ساتھ۔ اللہ آپ کا بھلا کرے ملک صاحب، وہ تشکرانہ لہجے میں بولا، آپ کی باتوں سے بہت حوصلہ مل رہا ہے، اللہ آپ کی زبان مبارک کرے۔ لمحاتی توقف کے بعد اس نے لجاجت بھرے لہجے میں کہا، آپ سے میری ایک چھوٹی سی درخواست ہے ملک صاحب۔ جی کہیے چودھری صاحب۔ میں نے الجھن زدہ نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا، آپ تھوڑی دیر کے لیے میری گھر والی سے مل لیں۔ اس نے منت ریز لہجے میں کہا، آپ اپنے الفاظ سے زاہدہ کو تسلی دیں گے تو وہ مطمئن ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے چودھری صاحب، میں چودھرائن کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں، میں نے ٹھوس انداز میں کہا۔ آپ آئیں میرے ساتھ، چودھری حویلی کے اندرونی حصے کی طرف بڑھتے ہوئے بولا۔ اسی لمحے کانسٹیبل واحد مجھے اپنی طرف آتا دکھائی دیا۔ واحد تھانے سے میرے ساتھ ہی یہاں پر آیا تھا۔ میں نے اسے حویلی کے بیرونی حصے کے معائنے پر مامور کیا تھا۔ میں نے آگے بڑھ کر کانسٹیبل واحد سے پوچھا، ہاں واحد، کوئی خاص بات؟ نہیں ملک صاحب، وہ نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، کوئی ایسا نشان یا سراغ ہاتھ نہیں لگ سکا جس سے مغوی کی تلاش میں کچھ مدد مل سکے۔ گھوڑوں کے قدموں کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ میں نے اس سے سوالیہ انداز میں اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ جی ہاں، وہ اثبات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، حویلی کے گیٹ سے جنگل کے سمت یعنی بالکل ہمارے تھانے کی جانب گھوڑوں کے سموں کے مخصوص نشانات زمین پر موجود ہیں۔ ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے 3-4 گھوڑے سرپٹ دوڑتے ہوئے گاؤں سے مغربی سمت میں گئے ہوں۔ میں نے جہاں تک سروے کیا ہے، گھوڑوں کے قدموں کے نشانات بڑے واضح نظر آ رہے ہیں۔ کانسٹیبل واحد کی رپورٹ میں اگرچہ کوئی خاص بات نہیں تھی، یہ تمام معلومات مجھے چودھری قادر علی کی زبانی حاصل ہو چکی تھی۔ تاہم گھوڑوں کے قدموں کے نشانات کی مدد سے ڈاکوؤں کا کھوج لگانے میں آسانی ہو سکتی تھی۔ میں نے کانسٹیبل سے کہا،
वाहिद, तुम थाने जाओ और खोजी फतेह मोहम्मद को ढूंढकर यहाँ ले आओ। थोड़ी देर तक तो मैं इस हवेली में हूँ। जो हुक्म मलिक साहब, कांस्टेबल वाहिद ने फर्माबरदारी से कहा और रुखसत हो गया। वाहिद के जाने के बाद मैंने चौधरी कादिर अली से कहा, चौधरी साहब, आपकी घरवाली को तो मैं ज़रूर तसल्ली व तशफ़ी दे दूंगा, मगर उससे पहले एक ज़रूरी काम करना है। कौन सा ज़रूरी काम मलिक साहब? उसने चौंक कर मुझे देखा। आप बशीरा को यहाँ बुला लें, मैंने गहरी संजीदगी से कहा, और उससे कहें कि एक छुरी भी आते हुए साथ लेती आए। छुरी? चौधरी की हैरत दोचंद हो गई। आप परेशान न हो चौधरी साहब, मैंने उसकी उलझन के पेश नज़र कहा। खतरे वाली कोई बात नहीं है, ये सब तफ्तीश का ही हिस्सा है। तो उसकी जान में जान आ गई और थोड़ी ही देर के बाद वो बशीरा को अपने साथ लेकर आ गया। बशीरा के हाथ में सब्जी काटने वाली छुरी थी। छुरी को देखकर मैं मुतमईन हो गया, ताहा वो खासी सहमी हुई नजर आ रही थी। बशीरा, ये छुरी मुझे दे दो, मैंने उसकी जानिब हाथ बढ़ाते हुए कहा। उसने फौरन से पेशतर छुरी मेरे हवाले कर दी। छुरी मेरे हाथ में आई तो उसके खौफ में और इजाफा हो गया। उसके चेहरे की तासुरात से यही महसूस हो रहा था कि वो सोच रही है कि मैं उस छुरी की मदद से उसे कोई नुकसान पहुंचाऊंगा। मैंने उसकी दहशत को दूर करते हुए कहा, रात में जिस जगह तुमने खड़े होकर डाकुओं को हवेली से फरार होते देखा था, उस जगह की निशानदेही कर सकती हो? उसकी सांस में सांस आई। जी क्यों नहीं, ज़रूर, वो जल्दी से बोली। फिर चलते हुए सहन में एक जगह पहुंचकर बड़े एतमाद से बताया, मैं इस वक्त सईद को उठाए हुए यहाँ पर खड़ी थी। मैंने आगे बढ़कर उस जगह पर सहन की कच्ची ज़मीन पर छुरी की मदद से एक दायरा खींच दिया। फिर दोबारा बशीरा की जानिब मुखातिब हुआ, अब तुम यहाँ हवेली की गेट की तरफ जाओगी। इस बात का ख्याल रहे कि तुमने अपने अंदाजे के मुताबिक उसी राह पर चलना है जिस पर चलते हुए डाकू इस हवेली से फरार हुए थे। अगले 2 मिनट में बशीरा ने मेरे हुक्म की 2 मरतबा तामील करके दिखा दी। मैंने डाकुओं की मुबैना राह गुजर से बअल्फाज़ दिगर मुमकिना राह फरार को छुरी की नोक से निशान लगा दिया। निशान 2 लाइन पर मुश्तमिल थे, जैसे नदी के 2 किनारे होते हैं। दोनों लाइनों के दरमियान 5 से 6 फीट का फासला रखा हुआ था। ये गली सी बन गई थी। बशीरा के मुताबिक वो डाकू इस गली से दौड़ते हुए हवेली के गेट तक पहुंचे थे। चौधरी कादिर अली इस दौरान में बड़ी हैरत और दिलचस्पी से मेरी कार्रवाई देख रहा था। मैंने रोए सुखन उसकी जानिब मोड़ते हुए कहा, चौधरी साहब, मैंने कांस्टेबल को भेजकर खोजी को बुला लिया है, जो यहाँ से डाकुओं का खुरा उठाएगा। मैंने छुरी की मदद से सहन में जिस जगह पर निशान लगाए हैं उस जगह पर किसी को चलने फिरने की इजाज़त न दे, ताकि खोजी कम से कम मेहनत करके जल्द अज जल्द डाकुओं का सुराग लगा सके। वो अज़बात में गर्दन हिलाते हुए बोला, जी मलिक साहब, मैं समझ गया। इसी तरह नूरीन के कमरे से लेकर सहन तक के रास्ते को भी अगर खोजी के आने तक इस्तेमाल ना किया जाए तो इससे तफ्तीश में आसानी होगी। मैंने चौधरी की आंखों में देखते हुए कहा, जो हुक्म मलिक साहब, वो फर्मा बरदारी से बोला। फिर हिचकिचाहट भरे अंदाज में कहा, आप मेरे साथ हवेली के अंदर जाने वाले थे। मैं फौरन समझ गया कि चौधरी का इशारा किस तरफ है। वो मुझे अपने घरवाली से मिलाना चाहता था, ताकि मैं चौधराइन को नूरी की गुमशुदगी के हवाले से तसल्ली व तशफ़ी दे सकूं। मैंने तायदी अंदाज में गर्दन हिलाते हुए कहा, मुझे याद है। चलें। थोड़ी देर के बाद मैं चौधरी कादिर अली के कमरे में मौजूद था। उस वक्त हम तीनों के सिवा वहाँ और कोई भी नहीं था। चौधरी की बीवी जाहिदा परवीन को देखकर मुझे हैरत का एक झटका सा लगा। मुझे यकीन नहीं आया कि वो चौधराइन है, क्योंकि चौधरी और जाहिदा परवीन की उम्रों में खासा फ़र्क नज़र आ रहा था। चौधरी ने मेरी आंखों और चेहरे पर नमूदार होने वाली हैरत को फ़ौरन नोट कर लिया और वजाहत करते हुए बोला, जाहिदा से मेरी शादी को 6 साल हुए हैं। और नूरीन? मैंने सवालिया नज़रों से उस चौधरी की तरफ देखा। वो मेरी पहली बीवी मुख्तार बेगम से है, उसने बताया। मुख्तार बेगम से मेरी 4 औलादें हुई थी। 3 तो बेटे पैदा हुए थे, लेकिन पैदाइश के कुछ अरसे बाद ही अल्लाह को प्यारे हो गए थे। 14 नंबर पर नूरीन पैदा हुई थी। उसे जन्म देते हुए मुख्तार बेगम का इंतकाल हो गया था। जाहिदा से मेरी 2 औलादें हैं, सईद और नवीद। जाहिदा परवीन की उम्र ज़्यादा से ज़्यादा 30 साल रही होगी। वो बिलाशुबा एक पुरकशिश और हसीन व जमील औरत थी। ताहम उन लम्हात में वो खासी अफसुर्दा नज़र आ रही थी। मेरे इस्तिफसार पर उसने बताया, थानेदार साहब, उसके लहजे में दुख ही दुख था और उदासी टपक रही थी। मुझे नूरीन को पेश आने वाले वाक़े का बड़ा गम है। पिछले 6 साल में हमारे दरमियान बड़े गहरे ताल्लुकात कायम हो गए थे। हम बिल्कुल 2 सहेलियों की तरह हवेली में रहती थी। मैं पिछले 6 माह से कितने चाव से उसकी शादी की तैयारियों में मसरूफ़ थी। पता नहीं किस जालिम ने
بولتے بولتے زاہدہ کی آواز بھر آ گئی۔ میں نے مناسب الفاظ میں چودھرائن کو یہ یقین دلانے کی کوشش کی کہ میں انشاءاللہ بہت جلد نورین کو تلاش کر کے واپس لے آؤں گا۔ میری تسلی تشفی سے اس کی پریشانی میں قدرے کمی واقع ہوئی تو میں نے چودھری کے ساتھ حویلی کے بیرونی حصے میں آ گیا۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ لوگ واپس آ گئے جنہیں چودھری قادر علی نے جیلا اور بالا کی تلاش میں بھیجا تھا۔ بالا حویلی پہنچ گیا تھا مگر جیلا کہیں دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ چودھری نے بالا سے پوچھا، تم لوگ کہاں مر گئے تھے؟ چودھری کے استفسار میں خفگی تھی۔ اور وہ جیلا کدھر ہے؟ چودھری صاحب، بالا لجاجت بھرے لہجے میں بولا، میں جیلا کو روکتا رہا مگر اس نے میری ایک بات نہ سنی اور وہ چلا گیا۔ کہاں چلا گیا؟ چودھری نے حیرت بھرے لہجے میں سوال کیا۔ جنگل کی طرف، بالا نے جواب دیا۔ جناب، وہ گھوڑے پر بیٹھ کر نورین بی بی کی تلاش میں نکلا ہے۔ رات ڈاکو نے ہمارے ساتھ جو کچھ کیا اس کا جیلا کے دماغ پر بڑا گہرا اثر ہوا ہے۔ وہ بار بار ایک ہی بات کہہ رہا تھا۔ کیا کہہ رہا تھا وہ؟ چودھری بالا کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی بول پڑا۔ وہ کہہ رہا تھا، بالا وضاحت کرتے ہوئے بولا، ہم اس حویلی کے رکھوالے ہیں اور ہمیں بے ہوش کر کے وہ بدماش ڈاکو اتنی بڑی واردات کر گئے ہیں کہ ہم چودھری صاحب کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے۔ اب لمحاتی توقف کر کے بالا نے گہری سانس لی، پھر اضافہ کرتے ہوئے جیلا کے الفاظ کو مکمل کر دیا۔ اب جب تک نورین بی بی کو میں واپس نہیں لے آؤں گا حویلی میں قدم نہیں رکھوں گا۔ عجیب پاگل ہے یہ جیلا بھی، چودھری بدبدایا۔ اگر اسے نورین کی تلاش میں جانا ہی تھا تو مجھے بتا کر جاتا، میں اس کے ساتھ کچھ اور لوگوں کو بھی بھیج دیتا۔ یہ بات میں نے بھی اس سے کہی تھی، بالا جلدی سے بولا، کہ جدھر بھی جانا ہو چودھری صاحب کو بتا دو۔ اس نے کہا کہ میں جا کر چودھری صاحب کو بتا دوں، اور وہ گھوڑا دوڑاتا ہوا جنگل کی طرف نکل گیا۔ جیسا کہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ شمس آباد اور میرے تھانے میں 1 میل کا فاصلہ تھا اور جنگل میرے تھانے سے میل سوا میل کے فاصلے پر واقع تھا۔ اس حساب سے شمس آباد اور جنگل کے درمیان لگ بھگ 2 سوا 2 میل کا فاصلہ حائل تھا۔ جیلا نے غیرت بھری پھرتی دکھائی تھی جو وہ چودھری قادر علی کو خبر کیے بغیر ہی نورین کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا تھا۔ اس کی واپسی پر ہی پتہ چل سکتا تھا کہ اس کی تلاش میں جیلا نے کون سا تیر مارا تھا۔ میں جیلا اور بالا سے خصوصی پوچھ گچھ کا ارادہ رکھتا تھا۔ جیلا تو فی الحال میسر نہیں تھا، لہٰذا میں بالا کو ہی لے کر ایک طرف بیٹھ گیا۔ اقبال عرف بالا کی عمر کم و بیش 25 سال رہی ہوگی۔ وہ ایک دبلا پتلا اور دراز قامت شخص تھا۔ بال گھنگریالے اور ہلکی ہلکی مجھے اس کے چہرے پر بھلی معلوم ہوتی تھی۔ اس کے چہرے کی سب سے نمایاں چیز اس کی خوبصورت 2 بڑی بڑی آنکھیں تھیں۔ ہاں بھائی بالا، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، ذرا تفصیل سے بتاؤ پچھلی رات یہاں حویلی میں کیا واقعہ پیش آیا تھا؟ جناب، جب چودھری صاحب نے مجھے جگایا، بلکہ ہم دونوں کو پانی پھینک پھینک کر جگایا، تو اس وقت تک ڈاکو اپنا کام کر کے جا چکے تھے۔ مجھے تو اس واقعے کے بارے میں چودھری صاحب سے ہی پتہ چلا تھا۔ تم دونوں اس حویلی کے رکھوالے ہو؟ میں نے بدستور اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے پوچھا۔ پھر تم دونوں پر ڈاکوؤں نے ایک ساتھ کیسے قابو پا لیا؟ چودھری صاحب نے تم دونوں کو باری باری سونے کی تاکید کر رکھی تھی نا؟ جی ہاں، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ اثبات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ ہم دونوں کا سونے اور جاگنے کا وقت طے ہے۔ اور وہ طے شدہ وقت کیا ہے؟ میں نے سوال کیا۔ پہلے میں سو جاتا ہوں جی، اس نے بتایا۔ آدھی رات کے وقت جب جیلا کو نیند آنے لگے تو وہ مجھے جگا دیتا ہے اور خود سو جاتا ہے، پھر صبح تک جاگ کر حویلی کا پہرا دیتا ہے۔ کیا پچھلی رات بھی تم پہلے سو گئے تھے؟ میں نے پوچھا۔ جی ہاں، اس نے اثبات میں گردن ہلائی۔ اس وقت جیلا چاق و چوبند ہوشیار تھا۔ مجھے تو اس بات پر حیرت ہے کہ آدھی رات کے بعد جیلا نے مجھے جگایا کیوں نہیں اور خود بھی کیوں سو گیا۔ اس سے بھی حیران کن بات یہ ہے کہ تم دونوں بے خبر سو رہے تھے، بلکہ بے ہوش تھے۔ میں نے بالا کے چہرے کے تاثرات کا جائزہ لیتے ہوئے کہا۔ چودھری صاحب نے بڑی مشکل سے تمہیں بیدار کیا تھا۔ میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تھانے دار صاحب، وہ بے بسی سے گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ آخر اتنا بڑا واقعہ کیسے پیش آ گیا؟ واقعہ تو واقعی بہت بڑا ہے بالا۔ میں نے ٹٹولنے والی نظروں سے اسے دیکھا، پھر خاصے تیکھے لہجے میں استفسار کیا۔ تمہارے خیال میں یہ کس کی کارروائی ہو سکتی ہے؟ جناب، مجھے اس بارے میں کچھ پتہ نہیں، وہ جلدی سے بولا۔ آج تک کبھی اس حویلی سے 1 پیسے کی چوری نہیں ہوئی۔ کجا یہ کہ ڈاکو نورین بی بی کو بھی اٹھا کر لے گئے اور سارے زیورات بھی۔ یعنی تمہیں کسی خاص آدمی پر شک نہیں ہے؟ میں نے بدستور اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے پوچھا۔ کوئی بھی ایسا شخص جو چودھری قادر علی سے دشمنی رکھتا ہو؟ نہیں جی، وہ نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ چودھری صاحب تو اتنے اچھے ہیں کہ کوئی ان سے دشمنی کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ میں نے مزید 2-4 سوالات کے بعد اقبال عرف بالا کو فارغ کر دیا۔ اس سے کوئی بھی مفید بات معلوم نہیں ہو سکی تھی۔
اگر اس کی جگہ میں نے جمیل عرف جیلا سے پوچھ گچھ کی ہوتی تو یقیناً کوئی کام کی بات سامنے آ سکتی تھی، کیونکہ جب بالا سویا ہوا تھا اس وقت جیلا جاگ رہا تھا۔ دونوں پہرے داروں کی پراسرار بے ہوشی والا معمہ جیلا ہی حل کر سکتا تھا، اور جیلا نورین کی تلاش میں جنگل کی طرف گیا ہوا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد کانسٹیبل واحد کھوجی فتح محمد کو لے کر حویلی پہنچ گیا۔ میں نے نہایت ہی مختصر الفاظ میں خود سے کیا اور کہا، چاچا اس سے آگے تمہارا کام شروع ہوتا ہے۔ فکر ہی نہ کرو ملک صاحب، وہ ٹھیٹ دیہاتی لہجے میں بولا، ہنی رزلٹ سامنے آ جائے گا۔ کھوجی فتح محمد کی عمر 60 سے متجاوز تھی، تاہم اس کی پھرتی کو دیکھ کر یہی محسوس ہوتا تھا کہ وہ 40 سے زیادہ کا نہیں۔ اس کی بینائی بھی ماشاءاللہ بڑی ٹھیک ٹھاک تھی۔ آدھے گھنٹے کی ماہرانہ تحقیق اور تفتیش کے بعد فتح محمد نے رپورٹ پیش کر دی۔ کھوجی کے مطابق 4 گھڑ سوار چودھری قادر علی کی حویلی تک آئے تھے، لیکن حویلی کے اندر صرف 2 اجنبی افراد کے پاؤں کا کھرا ملا تھا۔ یہ کھرا حویلی کے بیرونی گیٹ سے نورین والے کمرے اور اس کے برابر واقع سامان والے کمرے تک گیا تھا، اور پھر واپس حویلی کے گیٹ تک چلا گیا تھا۔ حویلی کے باہر بھی ان 2 اجنبی اشخاص کا کھرا پایا گیا تھا، اور پھر 4 گھڑ سوار کا کھرا شمس آباد سے نکل کر ہمارے تھانے کی جانب یعنی گاؤں سے مغرب کی سمت چلا گیا تھا۔ میں نے کانسٹیبل کو وہیں چھوڑا اور کھوجی فتح محمد کی ڈیوٹی لگا دی کہ وہ گھڑ سواروں کے کھرے کا پیچھا جاری رکھے۔ پھر میں چودھری کو بھرپور تسلی دینے کے بعد تھانے واپس آ گیا۔ ایک بات کا ذکر کرنا تو بھول گیا میں، اور وہ کہ میں نے شمس آباد سے رخصت ہوتے وقت چودھری قادر علی کو ہدایت کر دی تھی کہ اس کا خاص آدمی جیلا جیسے ہی واپس آئے وہ اسے میرے پاس تھانے بھیج دے۔ چودھری نے میری ہدایت پر عمل کرنے کا یقین دلایا تھا۔ میں جیلا کا خصوصی انٹرویو کرنا چاہتا تھا۔ تھانے پہنچ کر میں نے ASI افتخار حسین کو اپنے کمرے میں بلایا۔ افتخار حسین خاصا تیز ترار پولیس اہلکار تھا۔ میں نے اسے صورتحال سے آگاہ کرنے کے بعد کہا، افتخار، میں تمہیں نورین کی تلاش میں جنگل کی طرف روانہ کرنا چاہتا ہوں۔ حالات و واقعات کے مطابق ڈاکو اسے جنگل ہی کی سمت لے کر گئے ہیں۔ تم اپنے 2 کانسٹیبلز کو بھی اپنے ساتھ لے جانا۔ لیکن کیا ملک صاحب؟ میں نے جملہ ادھورا چھوڑا تو اس نے فوراً پوچھ لیا، لیکن یہ کہ میں نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، تم جنگل کی طرف روانہ ہونے کی تیاری مکمل کر لو، مگر اس مشن کا آغاز کرنے کے لیے کھوجی کی واپسی کا انتظار کرنا ہوگا۔ وہ گہری سنجیدگی سے بولا، اور اگر کھوجی کا شام سے پہلے کام مکمل نہ ہوا تو پھر تم اس مشن پر کل صبح روانہ ہوگے۔ میں نے 2 ٹوک انداز میں کہا۔ کھوجی فتح محمد نے 4 گھڑ سواروں کا کھرا پکڑا ہے۔ اس کی ماہرانہ رپورٹ کے بغیر کسی قسم کی مہم جوئی مناسب نہیں ہوگی۔ میرا ذہن ایک بات ماننے کو تیار نہیں کہ ڈاکوؤں نے شمس آباد سے نکل کر تھانے کا رخ کیا ہوگا، اگرچہ چودھری قادر علی کا یہی بیان ہے کہ اس نے گھڑ سواروں کو مغرب کی سمت یعنی ہمارے تھانے کی جانب تاریکی میں غائب ہوتے دیکھا تھا، اور ابتدائی کھرا بھی اسی بات کی نشاندہی کرتا ہے، مگر میں دلی طور پر مطمئن نہیں ہوں۔ میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں ملک صاحب، افتخار نے پرسوچ انداز میں کہا۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ ڈاکوؤں کو یہ پتہ نہ ہو کہ شمس آباد اور جنگل کے بیچ میں تھانہ بھی پڑتا ہے۔ اگر انہوں نے شمس آباد سے نکل کر جنگل کا ہی رخ کیا ہے تو پھر تھانے سے بچ کر ہی آگے بڑھے ہوں گے۔ تم نے ذہانت سے بھرپور بات کی ہے۔ میں نے ستائشی نظر سے ASI کو دیکھا۔ میرے ذہن میں بھی کچھ اسی قسم کے خیالات ہیں۔ کھوجی فتح محمد کی واپسی تک واقعی کچھ نہیں ہو سکتا، افتخار حسین نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا۔ بہرحال میں اپنی تیاری مکمل کرتا ہوں۔ تھوڑی دیر تک ہمارے درمیان اسی واردات کو لے کر اسی حوالے سے بات ہوتی رہی۔ پھر ASI میرے کمرے سے اٹھ کر نکل گیا۔ آج دوپہر کا کھانا بھاگ دوڑ میں گول ہو گیا تھا۔ اس وقت سہ پہر کے 4 بجے تھے۔ میں نے وقت کی ضرورت پوری کرنے کے لیے ہلکی پھلکی پیٹ پوجا کر لی تاکہ کام بھی چل جائے اور رات کا کھانا بھی خراب نہ ہو۔ بعض اوقات محکمہ جاتی معاملات میں سر کھجانے کی بھی فرصت نہیں ملتی، حتیٰ کہ یہ بھی یاد نہیں رہتا کہ کب کھانے کا وقت ہوا اور کب یہ وقت گزر گیا۔ بہرحال اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں۔ شام سے تھوڑی دیر پہلے کانسٹیبل واحد اور کھوجی فتح محمد تھانے پہنچ گئے۔ میں نے کھوجی کو فوراً اپنے کمرے میں بلا لیا۔ مجھے یقین تھا کہ وہ ضرور کوئی سنسنی خیز اطلاع یا کوئی خبر لایا ہوگا۔ وہ میرے سامنے آ کر بیٹھا تو میں نے اس کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے کہا، ہاں چاچا، کیا رپورٹ ہے؟ رپورٹ تو خاصی حوصلہ افزا ہے جی، وہ بڑے اطمینان سے بولا۔ وہ 4 گھڑ سوار جنگل ہی میں داخل ہوئے ہیں، مگر تھانے سے بچا کر۔
थाने से बच बचा कर। मैंने उलझन ज़दा नज़र से खोजी को देखा। इस बात का क्या मतलब है चाचा? देखिए मलिक साहब, वो ठहरे हुए लहजे में वजाहत करते हुए बोला, शम्स-आबाद से ये थाना लगभग 1 मील के फासले पर है। वो चारों घुड़सवार चौधरी कादिर अली की हवेली से कोई 6 फरलांग पौना मील तो सीधे थाने की तरफ ही आए थे, लेकिन फिर उन्होंने अपना रास्ता तब्दील कर लिया। मैंने जिस फासले का जिक्र किया है, वहाँ से वो जुनूब मगरिब की सिमत मुड़कर सफ़र करते हुए जंगल में दाखिल हुए हैं। और उसके बाद? मैंने सवालिया नज़रों से खोजी की तरफ देखा। उसके बाद तो अल्लाह ही जाने जी, वो सादगी से बोला। मैंने जंगल के अंदर जाकर खुरा निकालने की कोशिश नहीं की। ये काम दिन की रोशनी में ही हो सकता है मलिक साहब। अलबत्ता लम्हाती तवक्कुफ़ करके उसने एक गहरी सांस खारिज की, फिर बात को मुकम्मल करते हुए बोला, अलबत्ता मैंने उस मुकाम पर एक वाज़ेह निशानी लगा दी है जहाँ से वो घुड़सवार जंगल के अंदर दाखिल हुए थे। अगर आपका हुक्म होगा तो सुबह वहीं से डाकुओं के खुरे का काम दोबारा शुरू कर दूंगा। हुक्म की कोई बात नहीं है चाचा, ये वक्त की ज़रूरत है, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। मैं कल सुबह एएसआई और 2 कांस्टेबल्स को भी तुम्हारे साथ रवाना कर दूंगा। ये खोज लगाना बहुत ज़रूरी है कि वो डाकू चौधरी कादिर अली की बेटी नूरीन को अगवा करके कहाँ ले गए हैं। उनमें से कोई हाथ लगेगा तभी तो पता चलाया जा सकेगा कि वो कौन लोग हैं, उनकी चौधरी से क्या दुश्मनी है, और ये कि उन्होंने ये काम किसी और के ईमा पर तो नहीं किया। ठीक है मलिक साहब, वो मजबूत लहजे में बोला, मैं कल सुबह ही सुबह आपकी खिदमत में हाजिर हो जाऊंगा। उसके बाद आपकी जो मर्जी हो। ओके। मैंने कुर्सी की पुष्ट से सर टिका दिया। अब तुम जाकर आराम करो, कल का दिन पता नहीं कितना मसरूफ हो सकता है तुम्हें सांस लेने की भी फुर्सत मैसर न आए। वो उठकर खड़ा हो गया। मुझे यूं महसूस हुआ जैसे वो कुछ कहना चाह रहा हो। मैंने उसकी आंखों में देखते हुए पूछा, क्या बात है चाचा, कोई मुश्किल या परेशानी है? मलिक साहब, आपने जिस मसरूफियत का जिक्र किया है वो सिर्फ मेरे ही लिए नहीं, आपके लिए भी है, उसने गहरी संजीदगी से कहा। इस मसरूफियत में आप मुझे नहीं भूल जाना। ओह, मैंने एक गहरी सांस खारिज की। मैं फौरन से पेशतर उसकी बात की तह में पहुंच गया था। फिक्र न करो चाचा, मैंने तसल्ली भरे लहजे में कहा, तुम्हारा इनाम मुझे याद है, लेकिन पहले काम खत्म हो जाए, इस काम का कोई हौसला अफजा नतीजा सामने आ जाए। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और बड़े एतमाद से बोला, जब काम शुरू हो गया है तो कोई ना कोई तो नतीजा बरामद होगा। मुझे तुम्हारी तजुर्बाती महारत और कड़ी मेहनत का पूरी तरह एहसास है चाचा। मैंने सताइशी नज़र से उसकी तरफ देखा। तुमने 4-5 घंटों में खुरे का अच्छा खासा काम निपटा दिया है, मैं समझता हूँ। मैं सांस हमवार करने के लिए मुतवक्किफ हुआ, फिर इजाफा करते हुए बात मुकम्मल कर दी। उन घुड़सवारों ने जहाँ से रास्ता बदला था वहाँ से जुनूब मगरिब में जंगल का किनारा लगभग 2 मील तक होगा। आप ठीक कहते हैं मलिक साहब, वो तायदी अंदाज में गर्दन हिलाते हुए बोला, ये फासला 2 मील या 2 मील से कुछ ज़्यादा ही होगा, मगर मेरे ख्याल में ये काम काफ़ी आसान है। 4 घुड़सवारों का खुरा बहुत सीधा और वाज़ेह था। हमें उनका ताक़ुब करने में कोई ख़ासी दुश्वारी महसूस नहीं हुई, लेकिन यही काम जंगल के अंदर आसान साबित नहीं होगा। खैर, अल्लाह मालिक है, कल की कल देखी जाएगी। खोजी को रुखसत करने के बाद मैंने एएसआई को एक मर्तबा फिर अपने पास बुला लिया। हमारे दरमियान 15-20 मिनट तक इसी मामले में बातचीत होती रही। मैंने उसे बड़ी तफसील के साथ समझा दिया कि अगली सुबह उसे किस अंदाज से अपने मिशन का आगाज़ करना है। इफ्तिखार हुसैन ने मुझे यकीन दिलाया कि वो मेरी तवक्कात पर पूरा उतरने की कोशिश करेगा। एएसआई को फारिग करने के बाद भी मैं काफ़ी देर तक चौधरी कादिर अली की हवेली में पेश आने वाले डकैती और अगवा के इस मामले पर, इस वाक़े पर गौर करता रहा। किसी भी केस में इस वक्त बड़ी मुश्किलात पैदा हो जाती है जब जाए वक़ुआ या मुतासिरीन की तरफ से मुजरिम या मुजरिमों के बारे में कोई पॉइंट सामने न आए, यानी तफ्तीश को आगे बढ़ाने के लिए कोई सिरा या सुराग हाथ ना लगे। ये केस भी कुछ इसी नौइयत की सूरत हाल का हामिल था। मेरी अब तक की हासिल शुदा मालूमात के मुताबिक चौधरी कादिर अली की किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी, और मैं किसी भी कीमत पर यह मानने को तैयार नहीं था कि ये कारनामा किसी दोस्त की तरफ से अंजाम दिया गया था। दूसरा बड़ा इशू डाकुओं की बरवक्त मालूमाती कार्रवाई का था। चौधरी की हवेली को निशाना सितम बनाने वालों को हवेली के अंदर का अहवाल बखूबी मालूम था। उसका वाज़ेह मतलब यही था कि डाकुओं को हवेली के अंदरूनी हालात और मामलात से मुकम्मल आगाही हासिल थी, या फिर ये कीमती मालूमात उन्हें मुहैया की गई थी और ये काम कोई घर का बेदी ही कर सकता था।
तीसरा पहलू हवेली के पहरेदारों का था। बैक वक्त दोनों मुहाफिजों का अंटा गफिल हो जाना भी जहन में चुभन पैदा कर रहा था। मुहाफिजों में से बाला का मैंने तफसीली इंटरव्यू कर लिया था, लेकिन इन तमाम तर पूछगछ में से कोई काम की बात निकलकर सामने नहीं आ सकी थी। चौधरी कादिर अली का ये कह देना कि उसकी किसी से दुश्मनी नहीं, मुझे हजम नहीं हो सका। अगर वाकई उसका रुई ज़मीन पर कोई दुश्मन नहीं था तो फिर एक इम्कान ये भी सामने आता था कि नूरीन अपनी मर्जी से अगवा हुई हो। ये इम्कान अगरचे खासा कमज़ोर था, ताहम वही बात कि पुलिस की तफ्तीश की गाड़ी शक के पेट्रोल से चलती है। मैं इस जाविये पर सोचे बगैर नहीं रह सकता था। मैंने उधर हवेली में चौधरी कादिर अली और उसकी नौजवान बीवी जाहिदा परवीन से भी इस हवाले से ढके छुपे अल्फाज में सवालात किए थे, लेकिन उनकी जानिब से कोई खातिर ख्वाह जवाब मौसूल नहीं हुआ था। अगर नूरीन अपनी मर्जी से अगवा हुई थी तो यकीनन उसका किसी के साथ चक्कर रहा होगा। वो बहादुरपुर के चौधरी करीम बख्श से शादी नहीं करना चाह रही होगी। जब भी शादी से एक हफ्ता कबल उसने ड्रामाई अंदाज में हवेली को खैराबाद कह दिया था, मगर मेरी इस इम्कानी थ्योरी को तक़वियत बख्शने वाली कोई बात अभी सामने नहीं आ सकी थी। चौधरी और उसकी बीवी ऐसे किसी मामले से साफ इनकारी थे। अब आ जाकर हवेली के दूसरे मुहाफिज जमील उर्फ जीला की वापसी से कुछ उम्मीदें वाबस्ता थी। जीला कई पहलुओं से अहमियत का हामिल था। नंबर 1, उसकी ड्यूटी रात इब्तिदाई हिस्से में जागने की थी। आधी रात के बाद वो बाला को जगाता था और खुद सो जाता था। वकुआ की रात बाला के बयान के मुताबिक वो जो रात को सोया तो फिर चौधरी ने पानी फेंक फेंक कर ही उसे जगाया था और उसके साथ ही जीला भी बेखबर सोता हुआ पाया गया था। उसी दौरान में डाकू अपनी कार्रवाई डालकर रफू चक्कर हो चुके थे। यहाँ सवाल ये पैदा होता था कि जीला बाला को जगाने से पहले कैसे सो गया। डाकू को उसके जागने के दौरान में आए थे या उसके सोने के बाद। नंबर 2, वो नूरीन की तलाश में चुपचाप क्यों निकल गया था। वो चौधरी कादिर अली का पुराना नमकख्वार था। इस किस्म का जुर्अतमंदाना कदम उठाने से पहले उसने चौधरी को एतमाद में क्यों नहीं लिया। उसी नौइयत के और बहुत सारे सवालात जहन में सर उठा रहे थे, जिनके जवाबात सिर्फ और सिर्फ जीला ही दे सकता था। मैं बड़ी बेताबी से जीला की वापसी का इंतज़ार करने लगा। कहते हैं कभी कभी बेताबी बहुत जल्द रंग ले आती है। मैं थाने से उठकर अपने क्वार्टर की तरफ जाने का इरादा कर ही रहा था कि एक कांस्टेबल ने कमरे में आकर बताया, सर चौधरी साहब आपसे मिलने आए हैं। कौन चौधरी साहब? बेसाख्ता मेरे मुंह से निकला। जनाब, मैं चौधरी कादिर अली की बात कर रहा हूँ, कांस्टेबल ने बताया। उनके साथ एक बंदा भी है। ठीक है, उन्हें फ़ौरन मेरे पास भेज दो, मैंने तहकुमाना अंदाज में कहा। ओके सर, कांस्टेबल ये कहते हुए कमरे से निकल गया। चौधरी कादिर अली और इस वक्त? मैंने हैरत भरे अंदाज में खुद कलामी की। खैर देखते हैं क्या माजरा है। उस वक्त तक रात ने अपने पर फैला लिए थे। अगर चौधरी कादिर अली शम्स आबाद से थाने आया था तो इसका मतलब था कि ज़रूर कोई अहम बात है। थोड़ी देर में चौधरी और उसके साथी मेरे सामने मौजूद थे। मेरी पेशकश पर चौधरी मेरे सामने एक कुर्सी खींचकर बैठ गया, जबकि उसके साथ आने वाला शख्स चौधरी के पीछे खड़ा हो गया। मैंने चौधरी की तरफ देखते हुए कहा, चौधरी साहब खैरियत तो है? आप इस वक्त थाने आए हैं, कोई ख़ास बात? जी मलिक साहब, वो असबात में गर्दन हिलाते हुए ख़ास से अफसुर्दा लहजे में बोला। बात अगर ख़ास ना होती तो शायद मैं कल सुबह आपके पास आता या फिर आपकी हिदायत के मुताबिक जीला को अकेले ही थाने भेज देता। तो क्या नूरीन की तलाश में जाने वाला आपका मुलाजिम जीला जंगल से वापस आ गया है? मैंने इस्तेरारी लहजे में इस्तिफसार किया। जी हाँ, चौधरी ने ये कहते हुए अपने पीछे खड़े शख्स की जानिब इशारा किया और बताया, ये जीला है जनाब। ये जैसे ही वापस आया और उसने मुझे एक खौफनाक कहानी सुनाई, मैं उसे लेकर सीधा आपके पास आ गया हूँ। खौफनाक कहानी? मैं चौंक पड़ा। कैसी खौफनाक कहानी चौधरी साहब? नूरीन के बारे में जीला ने जो कुछ बताया है उसे सुनकर तो मेरी जान ही निकल गई है मलिक साहब, चौधरी ने दिलगीर आवाज़ में कहा। आप खुद उससे पूछ लें उसने उधर जंगल में क्या देखा है। मैं फिल फोर्स जीला की तरफ मुतवज्जा हुआ। हाँ भाई, तुम जंगल में क्या देख कर आ रहे हो? जनाब, चौधरी साहब ने हमें जगाने के बाद डाकों की वारदात के बारे में जो कुछ बताया था उससे यही नतीजा निकलता था कि वो लोग नूरीन बीबी को उठाकर जंगल की तरफ गए होंगे। जिला बड़ी वजाहत से मुझे अपने हालिया तजुर्बे के बारे में बताने लगा। काश मैं रात ही को नूरीन बीबी की तलाश में निकल जाता तो वो कुछ देखने को न मिलता जो मैं अभी देख कर आ रहा हूँ। यही तो मैं भी जानना चाह रहा हूँ, मैंने इस्तेरारी अंदाज में कहा। तुमने वहाँ जंगल में ऐसा क्या देख लिया जिसने चौधरी साहब को इतना परेशान कर दिया है?
میں جنگل میں داخل ہوا تو مجھے اندازہ نہیں تھا کہ میں صحیح سمت جا رہا ہوں یا راہ بھٹک چکا ہوں۔ وہ ایک گہری سانس خارج کرتے ہوئے بولا، یہ ضروری نہیں تھا کہ ڈاکو بھی اسی مقام سے جنگل میں داخل ہوئے ہوں جہاں سے میں گھسا ہوں۔ آپ تو جانتے ہی ہیں یہ جنگل کتنا گھنا اور لمبا چوڑا ہے۔ ہاں، یہ بات میں اچھی طرح جانتا ہوں۔ میں نے تائیدی انداز میں گردن ہلائی اور اپنے سامنے کھڑے جیلا سے پوچھا، ذرا مجھے بتاؤ تم کس طرف سے جنگل میں داخل ہوئے تھے؟ جیلا کے جواب نے میرے تن بدن میں سنسنی سی دوڑا دی تھی۔ کھوجی بابا نے جنگل کے جس کنارے پر نشانیاں لگائی تھی وہ مقام جیلا کے جنگل میں داخل ہونے والے مقام سے چند گز کے فاصلے پر تھا۔ میں نے تیز لہجے میں استفسار کیا، کیا تم نے راستے میں میرے بندوں کو نہیں دیکھا؟ آپ کے بندے؟ اس کے چہرے پر الجھن کے آثار نمودار ہوئے۔ میں سمجھا نہیں تھانے دار صاحب۔ وہ دو افراد تھے، میں نے وضاحت کرتے ہوئے بتایا، ایک پکی عمر کا کھوجی بابا اور دوسرا نوجوان کانسٹیبل۔ کانسٹیبل یونیفارم میں تھا اور دونوں تانگے پر سوار تھے۔ جی میں نے انہیں دیکھا تھا، اس نے جلدی سے سر کو اثباتی جنبش دیتے ہوئے بولا۔ جب میں جنگل سے واپس آیا تھا تو ایک تانگے پر میری نظر پڑی تھی جس میں ایک پولیس والا بھی بیٹھا ہوا تھا۔ اب تم مجھے بتاؤ جنگل میں کیا دیکھ کر آ رہے ہو؟ میں فوراً اصل بات کی طرف آ گیا۔ جناب، جیسا کہ آپ جانتے ہیں جنگل بہت ہی گھنا اور دور دور تک پھیلا ہوا ہے۔ وہ تھوک نگلنے کے بعد وضاحت کرتے ہوئے بولا، مجھے امید نہیں تھی کہ میں اس جنگل میں نورین بی بی کا سراغ لگا سکوں گا، لیکن اس موقع پر اللہ نے میری مدد فرمائی۔ مگر بولتے بولتے جیلا کی آواز بھر آ گئی۔ وہ خاموش ہو گیا۔ میں پوچھے بغیر نہ رہ سکا کہ مگر کیا؟ میں جنگل میں زیادہ سے زیادہ 1 فرلانگ تک گیا ہوں گا کہ ایک صندوق کو دیکھ کر میں چونک اٹھا۔ صندوق؟ میں نے پوچھا۔ دور سے وہ صندوق ہی نظر آیا تھا، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا، لیکن قریب جا کر پتا چلا کہ وہ نورین بی بی کے جہیز کے سامان والا سوٹ کیس تھا۔ یہ سوٹ کیس کھلا ہوا تھا اور اس کے ارد گرد چاروں طرف قیمتی کپڑے پھیلے ہوئے تھے۔ یوں محسوس ہوتا تھا ڈاکوؤں نے بڑی عجلت میں سوٹ کیس کی تلاشی لی ہو۔ چودھری صاحب کے مطابق اس سوٹ کیس میں قیمتی ملبوسات کے علاوہ طلائی زیورات بھی رکھے ہوئے تھے۔ میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، تمہارے بیان سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ ڈاکوؤں نے سوٹ کیس میں سے طلائی زیورات نکالے اور آگے بڑھ گئے۔ جی ہاں، وہ جلدی سے بولا، مجھے بھی یہی لگتا ہے۔ مجھے اس بات کا سخت افسوس ہے کہ میں نورین بی بی کے لیے کچھ نہیں کر سکا۔ کیا تم نے جنگل میں مزید آگے جا کر نورین کو تلاش کرنے کی کوشش نہیں کی؟ میں نے جیلا سے استفسار کیا۔ جی ہاں، جہاں تک میرے بس میں تھا میں نے کوشش کی ہے جناب، وہ شکست خوردہ انداز میں بولا، لیکن اس کوشش سے کچھ حاصل نہ ہو سکا۔ مجھے لگتا ہے ڈاکو نورین بی بی اور زیورات کو لے کر جنگل کے بیچوں بیچ کہیں اور نکل گئے ہیں۔ اتنا بتانے کے بعد وہ کسی ناکام شخص کی طرح گردن جھکا کر کھڑا ہو گیا۔ ملک صاحب، چودھری امید بھری نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، یہاں سے آپ کا کام شروع ہوتا ہے۔ جیلا جنگل میں جو کچھ دیکھ کر آیا ہے اس سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ ڈاکو میری بچی کو جنگل کے راستے کہیں لے گئے ہیں، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جنگل کے اندرونی حصے میں ان کا ٹھکانہ ہو۔ اگر آپ بروقت کارروائی کریں تو نورین تک رسائی حاصل کی جا سکتی ہے۔ آپ بجا فرماتے ہیں چودھری صاحب، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بڑی رسان سے کہا، لیکن چند باتوں کی وضاحت ضروری سمجھتا ہوں۔ کون سی چند باتیں ملک صاحب؟ وہ سوالیہ نظروں سے مجھے تکنے لگا۔ نمبر 1، میں نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، میرا کام یہاں سے شروع نہیں ہوتا چودھری صاحب۔ میں نے آج صبح آپ کی حویلی سے اپنی تفتیش کا آغاز کیا تھا، اور آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ میرے کھوجی نے ڈاکوؤں کا کھرا بڑی مضبوطی سے پکڑا ہوا ہے۔ وہ ڈاکوؤں کے گھوڑوں کے قدموں کے نشانات کا تعاقب کرتے ہوئے جنگل تک پہنچ گیا تھا، لیکن اندھیرا ہو جانے کی وجہ سے اس کام کو عارضی طور پر روکنا پڑا۔ صبح انشاءاللہ پھر وہیں سے کام شروع ہو جائے گا جہاں سے آج چھوڑا ہے، اور صبح جیلا بھی کھوجی کے ساتھ ہوگا۔ جیلا؟ چودھری کی آنکھوں میں الجھن تیرنے لگی۔ میں کیوں جی؟ جیلا نے بے ساختہ پوچھا۔ میں چونکہ چودھری سے مخاطب تھا لہٰذا روئے سخن اسی کی طرف رکھتے ہوئے جواب دیا، اس کی ایک خاص وجہ ہے چودھری صاحب۔ جیلا جہاں سے جنگل میں داخل ہوا ہے وہ مقام اس جگہ سے چند گز کی دوری پر ہے جہاں میرے کھوجی نے اپنی تحقیقاتی کام کو پہنچایا ہے۔ اگر جیلا میری ٹیم کے ساتھ ہوگا تو یہ انہیں اس سوٹ کیس تک پہنچا دے گا جسے جنگل میں کھلا پڑا دیکھ کر آیا ہے۔ اس سے میری ٹیم کا کام آسان ہو جائے گا، اور وہ جلد از جلد یہ جاننے میں کامیاب ہو جائیں گے کہ ڈاکو کا وہ شیطانی ٹولہ طلائی زیورات اور نورین کو لے کر کس طرف گیا ہے۔ یہ تو آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں ملک صاحب۔ چودھری نے تائیدی انداز میں گردن ہلائی۔ میں صبح تڑکے جیلا کو آپ کے پاس بھیج دوں گا۔ اللہ آپ کا بھلا کرے چودھری صاحب، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ میں جن باتوں کی وضاحت کر رہا تھا اس میں دوسرا نمبر ڈاکوؤں کے کھرے کا ہے۔ آپ
اس بات کا تو اطمینان رکھے کہ میں انشاءاللہ بہت جلد آپ کی بیٹی کو ڈھونڈ نکالوں گا۔ ڈاکو گھوڑوں پر سفر کریں یا پیدل، وہ میرے کھوجی کی عقابی نظر سے نہیں بچ پائیں گے۔ میں ان کے کھروں کی مدد سے بہت جلد ان کی گردنیں دبوچ لوں گا۔ اللہ آپ کی زبان مبارک کرے ملک صاحب، وہ تشکرانہ انداز میں مجھے دیکھتے ہوئے بولا۔ نمبر 3، میں نے اپنی بات کو مکمل کرتے ہوئے کہا، مجھے آپ کے اس ملازم خاص جیلا سے بھی تھوڑی پوچھ گچھ کرنا پڑے گی۔ میرے ذہن میں چند ایسے سوالات ہیں جن کا جواب جیلا ہی دے سکتا ہے، کیونکہ ابھی تک کوئی تسلی بخش جواب مجھے نہیں مل سکا ہے۔ جی ضرور، چودھری نے جیلا کی طرف دیکھا۔ آپ پوچھیں اس سے جو بھی پوچھنا چاہتے ہیں۔ جیلا کی عمر 26-27 سال سے زیادہ نہیں تھی۔ وہ ایک درمیانی کٹ کاٹ کا مالک، سانولا سلونا سا شخص تھا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں بے پناہ بے چینی اور اضطرار کو جھلکتا دیکھا تھا۔ ہو سکتا ہے اس کی یہ کیفیت ڈاکو والے واقعوں کی وجہ سے ہو۔ وہ حویلی کا محافظ تھا اور اسے انٹا غفیل کر کے ڈاکو اس کے منہ پر کالک مل کر چلے گئے تھے۔ یہ بڑے شرم کا مقام تھا۔ بہرحال جیلا بڑا ڈسٹرب دکھائی دے رہا تھا۔ بیٹھ جاؤ جیلا، میں نے قدرے نرم لہجے میں اس سے کہا۔ جی، وہ چودھری کی طرف دیکھتے ہوئے بوکھلاہٹ آمیز لہجے میں بولا، میں کھڑا ہی ٹھیک ہوں، آپ جو پوچھنا چاہتے ہیں ایسے ہی پوچھ لیں۔ مجھے یہ سمجھنے میں کسی دشواری کا سامنا نہیں ہوا کہ وہ چودھری کے برابر والی کرسی پر بیٹھنے کی جرات نہیں کر رہا تھا۔ میں نے بھی بیٹھنے پر اصرار نہیں کیا۔ اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے سوال کیا، جیلا، بالا نے مجھے بتایا ہے کہ وہ رات کے پہلے حصے میں سوتا ہے اور تم آخری حصے میں اپنی نیند پوری کرتے ہو۔ جی ہاں، بالا نے آپ کو ٹھیک بتایا ہے۔ کیا پچھلی رات بھی بالا پہلے سویا تھا؟ میں نے پوچھا۔ جی ہاں تھانے دار صاحب، جیلا نے جواب دیا۔ بالا سو رہا تھا اور تم جاگ کر پہرا دے رہے تھے۔ میں نے بدستور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ پھر بالا کے بیان کو چیک کرنے کی غرض سے استفسار کیا، کیا آدھی رات کے بعد تم نے بالا کو جگا دیا تھا؟ نہیں جناب، اس کی تو نوبت ہی نہیں آئی، وہ عجیب سے لہجے میں بولا۔ نوبت نہیں آئی؟ کیا مطلب؟ جناب، بالا مزے کی نیند سو رہا تھا اور میں جا کر حویلی کی حفاظت کر رہا تھا، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ پچھلے کچھ دنوں سے میری کمر میں درد ہو رہا تھا، میں نے سوچا تھوڑی دیر چارپائی پر لیٹ کر کمر سیدھی کر لیتا ہوں۔ میں بالا کے برابر والی چارپائی پر دراز ہو گیا، پھر پتہ نہیں کب میری آنکھ لگ گئی۔ گویا تم نے اپنے فرض سے غفلت برتنے کا مظاہرہ کیا تھا۔ میں نے گھور کر اسے دیکھا۔ میں مانتا ہوں جی، وہ میری غلطی تھی، وہ ندامت آمیز انداز میں بولا۔ مجھے چارپائی پر نہیں لیٹنا چاہیے تھا، میں تھوڑی دیر تک اپنی کمر کے درد کو برداشت کر لیتا تو شاید یہ افسوسناک واقعہ پیش ہی نہ آتا۔ تمہیں کچھ اندازہ ہے تم کتنے بجے چارپائی پر لیٹے تھے؟ میرا خیال ہے اس وقت رات کے 11 یا 12 بجے ہوں گے۔ تو پھر تم نے واقعی بہت غلط کیا، میں نے ہونٹ سکیڑتے ہوئے کہا۔ اگر تم آدھا گھنٹہ اور صبر کر لیتے یا تمہاری کمر میں زیادہ ہی تکلیف تھی تو تم بالا کو جلدی جگا سکتے تھے۔ بس جی، جو وقت ہاتھ سے نکل جائے وہ واپس نہیں آتا، وہ شرمندگی بھرے لہجے میں بولا۔ میں رات کا باقی حصہ اپنی اس غلطی پر پشیمان ہو کر کرتا رہا، اور صبح جب یہ کیفیت میری برداشت سے باہر ہو گئی تو میں گھوڑے پر سوار ہو کر جنگل کی طرف نکل گیا۔ لیکن افسوس کے جملہ ادھورا چھوڑ کر اس نے ندامت سے گردن چکا لی۔ میں نے مناسب الفاظ میں چودھری قادر علی کو تسلی و تشفی دی اور جیلا کو صبح تھانے بھیجنے کی تاکید کر کے انہیں رخصت کر دیا۔ اگلی صبح بڑی سنسنی خیز ثابت ہونے والی تھی، لہٰذا میں تھانے سے اٹھا اور اپنے کوارٹر کی طرف روانہ ہو گیا تاکہ ایک بھرپور نیند لے سکوں۔ کل کے بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا تھا کہ کس نوعیت کی مصروفیات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لہٰذا اس بھاگ دوڑ کے لیے آرام بھی ضروری تھا۔ میں حسب معمول تیار ہو کر تھانے پہنچا تو ASI 2 کانسٹیبلز منظور اور شاکر کے ساتھ کمر کسے جنگل کی طرف روانہ ہونے کی تیاری میں کھڑا تھا۔ میں نے فوراً اسے اپنے کمرے میں بلا لیا۔ افتخار حسین، وہ میرے سامنے بیٹھ چکا تو میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں استفسار کیا، کیا کھوجی تھانے پہنچ گیا ہے؟ جی ہاں، وہ تو کافی دیر پہلے سے آیا ہوا ہے، ASI نے بتایا، بس آپ کی آمد کا انتظار ہو رہا ہے۔ میں بھی بالکل تیار بیٹھا ہوں، وہ تو تمہیں دیکھ کر لگ ہی رہا ہے، میں نے تنقیدی نظر سے اس کا جائزہ لیتے ہوئے کہا، لیکن میں سمجھتا ہوں ابھی آپ لوگوں کو نکلنے میں تھوڑی دیر لگے گی۔ بات ختم کر کے میں نے دروازے کی طرف دیکھا اور آواز لگائی، واحد، دیر کیوں لگے گی ملک صاحب؟ ASI نے حیرت بھری نظر سے مجھے دیکھا۔ تم لوگوں کے ساتھ ایک اور بندہ بھی جائے گا۔ وہ کون بندہ ہے جناب؟ ASI کی حیرت دوچند ہو گئی۔ اس بندے کا نام جمیل عرف جیلا اور تعلق شمس آباد سے ہے، میں نے وضاحت کرتے ہوئے بتایا۔ یہ چودھری قادر علی کا وہی ملازم ہے جو کل صبح کسی کو بتائے بغیر نورین کی تلاش میں جنگل کی طرف نکل گیا تھا۔ اس کی روانگی کے بارے میں صرف اس کے ساتھی بالا کو خبر تھی، بالا ہی کی زبانی مجھے پتا چلا تھا، شاید میں نے کل تم سے اس کا ذکر بھی کیا تھا۔
جی ملک صاحب، ذکر تو آپ نے ضرور کیا تھا مگر یہ نہیں بتایا تھا کہ آج وہ بھی ہمارے ساتھ جنگل کی طرف جائے گا۔ اے ایس آئی نے متانت سے کہا، لگتا ہے وہ جنگل کی طرف سے کوئی خاص خبر لایا ہے جو آپ اسے ہمارے ساتھ بھیجنا چاہتے ہیں۔ تمہارا اندازہ بالکل درست ہے افتخار حسین۔ میں نے تعریفی نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ اگرچہ جیلا نورین کا سراغ لگانے میں کامیاب نہیں ہو سکا، تاہم وہ ڈاکوؤں کے جنگل میں پہلے پڑاؤ تک رسائی حاصل کر چکا ہے۔ وہ اگر تمہارے ساتھ رہے گا تو نورین کی تلاش میں کافی آسانی ہو جائے گی۔ ڈاکوؤں کا پہلا پڑاؤ؟ اے ایس آئی نے الجھن زدہ نظروں سے مجھے دیکھا۔ میں کچھ سمجھا نہیں ملک صاحب۔ اس سے پہلے کہ میں افتخار کی بات کا جواب دیتا، کانسٹیبل واحد کمرے میں داخل ہوا۔ جی حکم ملک صاحب۔ شمس آباد سے کوئی بندہ تو نہیں آیا؟ میں نے کانسٹیبل سے پوچھا۔ نہیں جناب، ابھی تک تو نہیں آیا۔ ٹھیک ہے، میں نے کانسٹیبل کو جانے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ اس بندے کا نام جمیل عرف جیلا ہے۔ وہ جیسے ہی تھانے پہنچے اسے فوراً میرے پاس لے آنا۔ اوکے ملک صاحب۔ کانسٹیبل نے مجھے سیلیوٹ کیا اور واپس چلا گیا۔ میں نے اے ایس آئی کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے اپنی بات کو مکمل کر دیا۔ یہ دراصل اس کے سوال کا جواب بھی تھا۔ ڈاکوؤں نے جنگل میں کوئی فرلانگ بھر سفر کرنے کے بعد ایک عارضی قیام کیا تھا۔ وہاں انہوں نے حویلی سے لائے گئے سوٹ کیس کا پورا پوسٹ مارٹم کیا۔ وہ سارے قیمتی ملبوسات جو سوٹ کیس میں تھے اس کو نکال کر ادھر ادھر پھینک کر چلے گئے ہیں، حتیٰ کہ وہ سوٹ کیس کو بھی جنگل کے اسی حصے میں چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ بس طلائی زیورات اور نورین کو لے کر وہ گھنے جنگل میں کہیں گم ہو گئے ہیں۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ میں لمحاتی توقف کر کے ایک گہری سانس لی اور پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا، ہمارا کھوجی جنگل کے داخلی حصے پر جہاں تک ڈاکوؤں کا کھرا پکڑ کر پہنچا ہے وہ مقام وہاں سے چند گز کے فاصلے پر ہے جدھر جیلا سوٹ کیس اور قیمتی ملبوسات بکھرے ہوئے اور پڑے ہوئے دیکھ کر آیا ہے۔ اوہ! اے ایس آئی سوچتی ہوئی نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، اس کا مطلب ہے جیلا کو اپنے ساتھ لے جانا سودمند ثابت ہو سکتا ہے۔ میں نے یہی سوچ کر اسے تمہارے ساتھ نتی کرنے کا فیصلہ کیا ہے، میں نے کہا۔ آپ کا فیصلہ زبردست اور بروقت ہے ملک صاحب۔ ادھر اے ایس آئی کی بات ختم ہوئی، ادھر کانسٹیبل واحد ایک بار پھر میرے کمرے میں موجود تھا۔ اس نے بآواز بلند اطلاع دی، ملک صاحب، شمس آباد والا وہ بندہ تو آ گیا ہے مگر اس کا نام بدل گیا ہے۔ نام بدل گیا ہے؟ کیا مطلب ہے تمہارا؟ میں نے گھور کر کانسٹیبل کو دیکھا۔ وہ جی، آپ نے کہا تھا اس بندے کا نام جمیل عرف جیلا ہے، کانسٹیبل نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، اور یہ بندہ اپنا نام اقبال عرف بالا بتا رہا ہے۔ بالا دراصل جیلا کا جوڑی دار تھا۔ میں کل چودھری کی حویلی میں بالا کا تفصیلی انٹرویو کر چکا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آیا کہ چودھری قادر علی نے جیلا کی جگہ بالا کو کیوں تھانے بھیج دیا۔ صورتحال جاننے کے لیے میں نے کانسٹیبل واحد سے کہا، وہ جیلا ہے یا بالا، اسے فوراً میرے پاس لے آؤ۔ جی ملک صاحب۔ کانسٹیبل یہ کہتے ہوئے کمرے سے نکل گیا۔ یہ کیا ماجرا ہے ملک صاحب؟ اے ایس آئی نے مجھ سے پوچھا۔ یہ ماجرا ہے یا باجرا ابھی کھل کر تمہارے سامنے آ جائے گا، میں نے دروازے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ شمس آباد سے آنے والا بندہ ہی اس معمے کو حل کر سکتا ہے۔ اگلے ہی لمحے کانسٹیبل جس شخص کو میرے کمرے میں لے کر آیا وہ 100% اقبال عرف بالا تھا۔ میں نے بالا کو بیٹھنے کا اشارہ کیا، پھر پوچھا، وہ جیلا کدھر ہے؟ جیلا کو رات سے بہت تیز بخار ہے تھانے دار صاحب، بالا نے بتایا۔ چودھری صاحب نے یہی بتانے کے لیے مجھے آپ کے پاس بھیجا ہے اور یہ بھی کہا ہے۔ وہ سانس ہموار کرنے کے لیے تھما، پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے بولا، اگر آپ مجھے اپنے ساتھ جنگل لے جانا چاہے تو میں حاضر ہوں۔ کیا تم ڈاکوؤں اور جنگل کے بارے میں جیلا جتنی معلومات رکھتے ہو؟ میں نے بالا کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے استفسار کیا۔ جی نہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، وہ جلدی سے بولا۔ تو پھر تمہیں اپنے ساتھ جنگل لے جانے کا بھی سوال پیدا نہیں ہوتا، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ جنگل سے زیادہ چودھری قادر علی کی حویلی کو تمہاری ضرورت ہے، کیا سمجھے؟ جی سمجھ گیا، وہ جلدی سے اسبات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ چنگی طرح سمجھ گیا جناب۔ اگر چنگی طرح سمجھ گئے ہو تو پھر فی الفور واپس چلے جاؤ، میں نے دو ٹوک الفاظ میں کہا۔ حویلی کی حفاظت اور اس کی دیکھ بھال کے ساتھ ساتھ اگر ممکن ہو تو میرا بھی ایک کام کر دینا۔ آپ حکم کرے سرکار، وہ خاصے جوش سے بولا۔ ایک نہیں، میں آپ کے 10 کام کر دوں گا۔ 10 نہیں، صرف ایک کام، میں نے تنبیہی انداز میں کہا۔ جی جی، وہ ہماتن گوش ہو گیا۔ تمہیں حویلی کے اندر اور باہر رہتے ہوئے ہر لمحے اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھنا ہے، میں نے گہری سنجیدگی سے وضاحت کرتے ہوئے کہا، اور ہر وقت ذہن میں اس سوال کو دہراتے رہنا ہے کہ چودھری صاحب کا ایسا دشمن کون ہو سکتا ہے جس نے ڈکیتی اور قتل کی واردات کی ہے یا کرائی ہے۔ میں آپ کی ہدایت کو یاد رکھوں گا جی، وہ فرما برداری سے بولا، اور جیسا آپ نے حکم دیا میں اس کے مطابق عمل کروں گا جناب۔ تم اس کام کو میرے حکم سے زیادہ اپنا فرض سمجھ کر انجام دینا، میں نے تاکیدی انداز میں کہا۔
तुम चौधरी कादिर अली के पुराने नमकख्वार हो। अगर ये पता चल जाता है कि चौधरी की हवेली में होने वाली डकैती और नूरीन के अगवा में किसका हाथ है, तो मुझे मुजरिमों तक पहुंचकर नूरीन को वापस लाने में आसानी हो जाएगी। और चौधरी के वफादार मुलाजिम होने के नाते तुम्हारी भी यही ख्वाहिश होगी कि नूरीन बीबी जल्द अज जल्द हवेली वापस आ जाए। ये आपने बिल्कुल ठीक कहा है थानेदार साहब, वो गहरी संजीदगी से बोला। मेरी और जीला की गफलत की वजह से ये वाकया पेश आया है। हम दोनों की यही ख्वाहिश है कि नूरीन बीबी बाइज्जत और जिंदा सलामत वापस आ जाए। जीला तो नूरीन को ढूंढने के लिए कल जंगल की तरफ गया था, लेकिन कुछ भी उसके हाथ न आ सका। उसी शिकस्त और गम की वजह से उसे फूंक कर बुखार चढ़ गया है। जिला कामयाब हुआ या जंगल से खाली हाथ वापस आ गया, मगर उसने एक कोशिश तो की। और एक मैं हूं के दिल छोटा ना करो बाला। मैंने उसकी आज़ुर्दगी को कम करने की कोशिश करते हुए कहा, अगर तुम मन व अन मेरी बाहिदायत पर अमल करते रहे तो हो सकता है कि तुम कोई बड़ा कारनामा अंजाम दे डालो। सच? उसने बेयकीनी से मुझे देखा। हाँ, मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ, मैंने मजबूत लहजे में कहा। अगर तुम फौरन शम्स आबाद रवाना हो जाओ और जैसा मैंने तुम्हें समझाया है उसके मुताबिक अमल करो। बाला ने तहदिल से मेरा शुक्रिया अदा किया और सलाम करके रुखसत हो गया। थोड़ी देर के बाद मैंने एएसआई इफ्तिखार हुसैन को खोजी फतेह मोहम्मद और दो चाक और चौबंद कांस्टेबलों की मैयत में जंगल की तरफ रवाना कर दिया। वो सब दो घोड़ों पर सवार होकर थाने से रवाना हुए थे। एक घोड़े पर दोनों कांस्टेबल सवार थे और दूसरे घोड़े पर एएसआई के पीछे खोजी बाबा बैठा हुआ था। जंगल के अंदर सफर करने के लिए तांगा किसी भी सूरत मौजू नहीं था, इसलिए घोड़ों का इंतखाब किया गया था। उस रोज हफ्ते का दिन था। मैं पूरा दिन थाने में मौजूद रहा, लेकिन कोई भी काबिले जिक्र वाकया रोनुमा नहीं हुआ। मैं उम्मीद कर रहा था कि चौधरी कादिर अली जरूर थाने का चक्कर लगाकर सूरत हाल जानने की कोशिश करेगा। वो आया और ना ही उसकी हवेली की जानिब से कोई ताज़ा इत्तला मौसूल हुई। शाम रात में ढल रही थी कि जंगल की तरफ जाने वाले मुतलाशी पार्टी वापस लौट आई। उनकी शक्लों पर से ही नजर आ रहा था कि वो नाकाम व नामुराद लौटे हैं। मैंने सिर्फ एएसआई और खोजी फतेह मोहम्मद को अपने पास बुला लिया। हाँ भाई, क्या रहा? मैंने बारी बारी दोनों की तरफ देखा। मलिक साहब, हम कीमती मलबूसात और सूटकेस तो अपने साथ ले आए हैं, एएसआई ने मायूसी भरे लहजे में बताया, लेकिन डाकुओं और नूरिन का कुछ पता नहीं चल सका। घोड़ों का खुरा क्या कहता है? मैंने खोजी की तरफ देखते हुए सवाल किया। अल्लाह आपका भला करे मलिक साहब, फतेह मोहम्मद ने अपने मखसूस अंदाज में कहा। जैसा कि आप जानते हैं, ये जंगल मशरिक से मगरिब की जानिब लगभग 5 मील तक फैला हुआ है। हम घोड़ों के सुमों का खुरा पकड़कर जंगल के दूसरे किनारे तक गए। उसके बाद खुरा नहीं मिल सका। खुरा नहीं मिल सका? मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। चाचा, क्या मतलब है तुम्हारा? मलिक साहब, जंगल के मगरिबी किनारे पर शुमालन जुनूबन एक कच्ची सड़क है, खोजी ने मेरे इस्तफसार के जवाब में बताया। खुरे से ये तो पता चला कि घुड़सवार जंगल को उबूर करके बाहर निकले हैं। उसके बाद खुरा गायब हो गया है। मेरा ख्याल है डाकू वहां से किसी गाड़ी वगैरह में सवार होकर किसी तरफ निकल गए होंगे। इस कच्ची सड़क पर बैलगाड़ियों और टांगों के अलावा बसों और वैगनों की आमदोरफ्त की भी आसार मिलते हैं। डाकू बैलगाड़ी में बैठे हैं या मोटर गाड़ी में? मैंने ठोस लहजे में कहा। मगर उन चारों के घोड़ों के बारे में तुम क्या कहोगे, जिन पर सवार होकर वो लोग शम्स आबाद से जंगल के दूसरे किनारे तक पहुंच गए थे? खोजी ने जंगल की दूसरी जानिब जिस कच्ची सड़क का जिक्र किया था, वो मेरी देखी भाली हुई थी। मस्कुरा सड़क थोड़ा आगे जाकर एक पक्की सड़क से मिल जाती है, जो सीधी लायलपुर, मौजूदा फैसलाबाद शहर तक जाती थी। अगर डाकुओं ने उधर का रुख किया था तो उसका यही मतलब था कि वो लायलपुर गए थे। अगर उन्होंने मुखालिफ सिमत में सफर किया था तो फिर उनको फेरोज नगर, मलिकवाल और चक 32 में ढूंढने की जरूरत थी। ये तीनों गांव थोड़े थोड़े फासले से मस्कुरा कच्ची सड़क के जेरे जानी वाक़ थे। खोजी फतेह मोहम्मद ने मेरे झल्लाहट भरे इस्तफसार के जवाब में बताया, मलिक साहब, मैंने जंगल से बाहर निकलने के बाद घोड़ों के खुरे तलाश करने की बहुत कोशिश की, मगर इस मकसद में मुझे कामयाबी नहीं हो सकी। अब घूम फिर कर मेरा जहन एक ही तरफ जा रहा है। चाचा, बुझारते न डालो, मैंने बेजारी से कहा। तुम्हारा जहन घूम फिर कर जिधर भी जा रहा है फौरन उसकी वजाहत कर डालो। मेरे ख्याल में डाकुओं ने जंगल से निकलने के बाद घोड़ों के सुमों पर मोम जामे या कपड़े की थैलियां चढ़ा ली होंगी, फतेह मोहम्मद ने संजीदा लहजे में बताया। इसीलिए घोड़ों का खुरा आगे नहीं मिल सका। बाज शातिर मुजरिम इस किस्म की हरकत करते हैं और बाज ज़हीन खोजी इन शातिर मुजरिमों की हरकत को नाकाम भी बना देते हैं, मैंने चुपते हुए लहजे में कहा।
घोड़ों के खुरों पर मोम जामे या मोटे कपड़े की थैलियां चढ़ा लिए जाने के बावजूद भी वो पाँव के दबाव का सहारा लेकर अपना काम निकाल लेते हैं। मैंने एक तरह से खोजी फतेह मोहम्मद पर तंज किया था। मेरे लहजे की तुर्शी और तीखेपन को उसने फौरन महसूस किया और बोला, जी हाँ, ये बात भी मैं जानता हूँ मलिक साहब, और अल्लाह के फजलो करम से मुझ में ये सलाहियत मौजूद है जिसका अभी आपने जिक्र किया है। मैंने ज़ेरे रब मुस्कुराते हुए पूछा, फिर क्या इरादा है तुम्हारा चाचा? मैं कल सुबह अपना काम वहीं से दोबारा शुरू करूंगा जहां आज मैंने छोड़ा है, उसने बड़े एतमाद से जवाब दिया। आज 5 मील के जंगल को उबूर करने में अच्छा खासा वक्त लग गया है और आपको पता है कि खुरे खोज का काम रात की तारीकी में नहीं हो सकता। कल इंशाअल्लाह मुझे अपनी सलाहियतें आजमाने का ज़्यादा मौका मिलेगा और मैं आपको कोई खुशखबरी भी सुनाऊंगा। अल्लाह तुम्हारी ज़ुबान मुबारक करे चाचा, मैंने खुलूसे दिल से कहा। तुम कल सुबह एक कांस्टेबल को साथ रखकर काम को आगे बढ़ाओ। उसके साथ ही मैं लायलपुर, फेरोज़नगर, मलिकवाल और चक 32 को चेक करने के इंतजामात करता हूँ। खोजी थोड़ी देर मजीद मेरे पास बैठकर रुखसत हो गया। मैं एएसआई इफ्तिखार हुसैन के साथ अगले दिन का लाएहाए अमल तैयार करने में मसरूफ़ हो गया। इतवार की सुबह अगरचा शहरों और कस्बे जात वगैरह में बसने वाले आम लोगों के लिए बड़ी सुहानी होती है, मगर गांव देहात में चूंकि छुट्टी खुसूसन हफ्तावार छुट्टी का कोई तस्वुर नहीं होता, इसलिए हर दिन एक जैसा ही होता है। पुलिस डिपार्टमेंट की नौकरी भी कुछ इसी मिजाज की होती है, ख़ास तौर पर देहाती थानों में, जहां थानेदार की रिहाइश भी थाने के अंदर ही रिहायशी क्वार्टर में हो, तो यही महसूस होता है कि महकमा पुलिस से रिश्तेदारी है और थाना घर है। इतवार की सुबह थाने जाने से पहले मैं एक ज़रूरी काम करता हूँ और वो ये कि हफ्ते भर के मैले कपड़ों को एक गठरी में बांधना होता है, क्योंकि धोबी इतवार ही को आता है। वो धुले हुए कपड़े दे जाता है और मैले कपड़ों की गठरी ले जाता है। मेरी शुरू से ही ये आदत रही है कि यूनिफॉर्म हो या आम घरेलू इस्तेमाल के कपड़े, मैं उन्हें उतारते वक्त जेबें वगैरह ज़रूर चेक कर लिया करता हूँ। इस तरह जब मैले कपड़ों को बांधने की बारी आती है, गठरी तैयार करनी होती है, तो एक मरतबा फिर एहतियातन जेबों को झाँक लिया करता हूँ। कहते हैं एहतियात बहुत ज़रूरी चीज़ है। ऐसा कहते हैं तो कुछ गलत भी नहीं कहते। इस इतवार की सुबह भी जब मैं मैले कपड़ों की गठरी बांधते वक्त उन्हें चेक कर रहा था, यूनिफॉर्म की एक पतलून की जेब में हाथ डाला तो मुझे अजीब सा लगा। मेरा हाथ किसी धाती शय से टकराया था। मैंने फौरन मस्कुरा शय को जेब से बाहर निकालिया। वो एक लॉकेट था जो चांदी की जंजीर में पिरोया गया था। लॉकेट की चांदी की फ्रेम में एक फेरोजी पत्थर जड़ा हुआ था जो गालबन फेरोजा था। चांदी की जंजीर एक जगह से टूटी हुई थी। उस लॉकेट पर निगाह पड़ते ही सेकंड के हज़ार हिस्से में मुझे याद आ गया कि मस्कुरा लॉकेट मुझे कहाँ से मिला था। मुझे अच्छी तरह याद है, जब मैं जुमे की सुबह चौधरी कादिर अली की हवेली पहुंचकर जाए वक़्वा का मुआयना कर रहा था, तो ये लॉकेट मुझे मगवी नूरीन के कमरे के फर्श पर पड़ा हुआ मिला था। उस वक्त मैं चूँकि बहुत ज़्यादा मामलात को एक साथ देख रहा था, इसलिए मैंने इस लॉकेट को पतलून की जेब में डाल लिया था कि बाद में चौधरी से इसके बारे में इस्तिफसार करूंगा। अगलब इम्कान यही था कि इस लॉकेट का ताल्लुक मुगवी नूरीन से होगा और अगवा की हंगामी वारदात के दौरान में जंजीर टूट जाने की बाज़ लॉकेट उसकी गर्दन से निकलकर कमरे के फर्श पर गिर गया होगा। लेकिन ये इत्तेफाक है कि बाद में फेरोज़े वाला ये लॉकेट मेरे जहन से निकल गया और अब अचानक ही सामने आ गया था। मुझे हैरत इस बात पर थी कि यूनिफॉर्म की पहली तलाशी में मस्कुरा लॉकेट मेरे हाथ से कैसे निकल गया। बहरहाल हर काम में कुदरत की कोई ना कोई मसलहत पोशीदा होती है। अब देखना ये था कि इस लॉकेट के साथ कौन सी कहानी जुड़ी हुई थी। मैं हस्बे मामूल तैयार होकर थाने आ गया। फेरोज़े वाला लॉकेट मेरी जेब में था और मैं मुसलसल उसी के बारे में सोच रहा था। थाने में खोजी फतेह मोहम्मद मुझसे पहले मौजूद था। मैंने कल एक चुपते हुए जुमले से उसकी दुखती हुई रग को छेड़ दिया था। वो खासा जज्बाती हो गया था और इस वक्त भी वो बड़े जोश में दिखाई देता था। फतेह मोहम्मद एक तजुर्बाकार और हुनरमंद शख्स था। हर फनकार जज्बाती होता है, उसके अंदर खुददारी और अना भी होती है। यही वजह थी कि कल वो मेरे तीखे जुमले के जवाब में उछल पड़ा था। यकीनन उसे ऐसा महसूस हुआ होगा कि मैं उसके सामने दूसरे माहिर खोजियों का जिक्र करके उसकी अहमियत को कम करने की कोशिश कर रहा हूँ, जबकि दरहकीकत ऐसी कोई बात नहीं थी। मैंने फतेह मोहम्मद को एक कांस्टेबल देकर रवाना कर दिया। उसकी रिपोर्ट के बाद ही फैसला किया जा सकता था कि मुतलाशी टीम को लायलपुर की तरफ रवाना किया जाए या दीगर गांव की सिमत। फिर मैंने इफ्तिखार हुसैन को अपने पास बुला लिया। वो मुझे सलाम करने के बाद कुर्सी पर बैठ चुका तो मैंने गहरी संजीदगी से कहा, इफ्तिखार, मैं 2-3 घंटे के लिए शमसाबाद की तरफ जाना चाहता हूँ। इस दौरान में
تھانے کا نظم و نسق تم سنبھالوگے۔ ٹھیک ہے ملک صاحب، آپ بے فکر ہو کر جائیں، وہ اسبات میں سر ہلاتے ہوئے بولا۔ پھر پوچھا کیا ادھر کوئی خاص بات ہے؟ ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ میں نے اس سے لاکٹ کا ذکر نہیں کیا، ہو سکتا ہے وہاں پہنچ کر کوئی خاص بات سامنے آ جائے۔ کل کا پورا دن چودھری قادر علی کی کوئی خیر خبر بھی نہیں ملی ہے، پتا تو کیا جائے کہ ادھر حویلی میں کیا کچھ ہو رہا ہے۔ جی ہاں ضرور، وہ معتدل انداز میں بولا۔ آپ تھانے کی طرف سے بالکل مطمئن ہو کر جائیں، آپ نے اتنا تو سکھا ہی دیا ہے کہ مجھے یہاں کام کرنے میں کوئی دشواری نہیں ہوگی۔ اور پھر لمحاتی توقف کر کے اس نے ایک گہری سانس لی، پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا، ملک صاحب شمس آباد یہاں سے دور ہی کتنا ہے؟ زیادہ سے زیادہ 1 میل۔ اگر کوئی گڑبڑ ہو گئی تو میں آپ کو بلا لوں گا۔ افتخار حسین کی پر اعتماد باتوں نے مجھے مطمئن کر دیا۔ پھر اسی نے ایک کانسٹیبل کو بھیج کر میرے لیے تانگے کا بندوبست کیا اور میں کانسٹیبل واحد کے ہمراہ شمس آباد کی طرف روانہ ہو گیا۔ راستے بھر وہ لاکٹ ایک لمحے کے لیے بھی میرے ذہن سے محو نہیں ہوا تھا۔ میں اور چودھری قادر علی حویلی کی بیٹھک میں براجمان تھے۔ پہلے جب میں یہاں آیا تھا تو بیٹھک میں بیٹھنے کا موقع نہیں مل سکا تھا، وہ سارا وقت افراتفری میں گزر گیا تھا۔ چودھری کی بیٹھک سجاوٹ اور سادگی کا خوبصورت امتزاج پیش کر رہی تھی، یعنی وہاں اپنا رعب و دبدبا کر و فر ظاہر کرنے والی کوئی شے دیواروں پر آویزہ نہیں کی گئی تھی، گویا وہ بیٹھک چودھری قادر علی کی فطری مزاج کی عکاس تھی۔ رسمی علیک سلیک کے بعد چودھری نے دل گرفتہ لہجے میں پوچھا، ملک صاحب میری نورین کی کوئی خیر خبر؟ میں نے نہایت ہی مختصر مگر جامع الفاظ میں چودھری کو اپنی اب تک کی تفتیش اور تحقیق سے آگاہ کیا، پھر آخر میں تسلی بھرے لہجے میں کہا، آج شام تک یہ پتہ چل جائے گا کہ وہ ڈاکو نورین کو جنگل سے باہر نکلنے کے بعد لائل پور کی طرف لے گئے ہیں یا پھر زیر جانب موضوعات کی طرف، یعنی جیسے فیروز نگر، ملک وال اور چک 32 کی طرف۔ ذرا سمت کا تعین ہو جائے، اس کے بعد نورین کی تلاش بہت آسان ہو جائے گی۔ کسی نتیجے پر پہنچنے کے بعد ہی متلاشی ٹیم کو روانہ کیا جا سکتا ہے۔ ملک صاحب ابھی تک تو میں نے کوشش یہی کی ہے کہ ادھر بہادر پور والوں کو اس واردات کی خبر نہ ہو۔ چودھری نے تشویشناک نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے کہا، آپ کسی بھی طرح 1-2 دن میں نورین کو بازیاب کرنے کی کوشش کریں۔ اگر میرے دوست چودھری خدا بخش کو اس اندوہناک واقعے کا پتہ چل گیا تو پھر قیامت ہی آ جائے گی، میری پگڑی بھی اچھلے گی اور ناک بھی کٹے گی۔ ایسا کچھ نہیں ہوگا چودھری صاحب، میں نے پرسکون انداز میں کہا، آپ خواہ پریشان ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ وہ حیرت بھری نظروں سے مجھے تکنے لگا۔ کیا آپ اس واردات کو کوئی معمولی واقعہ سمجھ رہے ہیں؟ نہیں چودھری صاحب، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں نے بدستور ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ میں تو چودھری خدا بخش کے حوالے سے کہہ رہا تھا۔ چودھری خدا بخش کے حوالے سے؟ اس کی آنکھوں میں الجھن تیرنے لگی۔ ملک صاحب آپ کی بات میری سمجھ میں نہیں آ سکی۔ چودھری خدا بخش آپ کا دیرینہ اور قابل اعتماد دوست ہے نا؟ میں نے چودھری سے پوچھا۔ بے شک ایسی ہی بات ہے، وہ بڑے اعتماد سے بولا۔ سچے اور مخلص دوست اپنے دوستوں کی مجبوریوں کو سمجھنے اور ان کی مدد کرنے کی کوشش کرتے ہیں چودھری صاحب، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ میں تو یہی کہوں گا کہ چودھری خدا بخش کو صورتحال سے آگاہ کر دیں، وہ اس معاملے میں آپ سے تعاون اور ہمدردی کرے گا۔ نہیں ملک صاحب، وہ بڑی تیزی سے نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، ابھی پانی سر سے زیادہ اونچا نہیں ہوا ہے، بس 1-2 دن میں آپ نورین کو ڈھونڈ نکالیں۔ جب کوئی چارہ کار نہیں رہے گا تو پھر میں خود بہادر پور جا کر چودھری خدا بخش کو حالات کی سنگینی سے آگاہ کر دوں گا۔ جیسے آپ کی مرضی، میں نے سادہ سے انداز میں جواب دیا۔ ویسے اس وقت میں ایک اور کام سے آپ کے پاس آیا تھا۔ اور کام سے؟ کون سا کام ملک صاحب؟ وہ سوالیہ نظروں سے مجھے تکنے لگا۔ میں نے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کہا، ادھر جنگل سے ہمیں ایک خاص شے ملی ہے، میں وہ شے آپ کو دکھاتا ہوں، ہو سکتا ہے اس کی مدد سے ان ڈاکوؤں کا سراغ لگانے میں کوئی مدد مل سکے۔ جی دکھائیں، وہ پر اشتیاق انداز میں مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے فیروزے والا لاکٹ جیب سے نکال کر چودھری کی آنکھوں کے سامنے لہرایا تو اس کی آنکھوں میں شناسائی کی واضح چمک ابھری، پھر وہ سرسراتی ہوئی آواز میں بولا، یہ لاکٹ آپ کو جنگل سے ملا ہے؟ جی ہاں، میں نے اسبات میں گردن ہلائی۔ اگر میرا اندازہ غلط نہیں ہے تو آپ اس لاکٹ کو اچھی طرح پہچانتے ہیں۔ جی ہاں بالکل، اس میں نہ پہچاننے والی کون سی بات ہے؟ وہ بڑے وثوق سے بولا، یہ تو جیلا کا لاکٹ ہے۔ اب چونکنے کی باری میری تھی، میں جس لاکٹ کو نورین کا سمجھ رہا تھا وہ تو جیلا کا نکل آیا تھا، مگر سوال یہ پیدا ہوتا تھا کہ جیلا کا لاکٹ نورین کے کمرے تک کیسے پہنچ گیا؟ یہ بڑا سنسنی خیز سوال تھا،
लिहाजा मैंने ठहरे हुए अंदाज में पूछा, चौधरी साहब आपको यकीन है कि ये लॉकेट जीला का ही है? जनाब आप भी कमाल करते हैं। वो शाकी अंदाज में मुझे देखने लगा और बोला, मुझे 100% यकीन है कि ये लॉकेट जीला का ही है। लगता है उसकी जंजीर टूटने की वजह से ये जंगल में कहीं गिर गया होगा। अगर आप मुझ पर भरोसा नहीं करते तो जीला से पूछ ले, वो उधर गेट के करीब अपने कमरे में मौजूद है। आप कहें तो मैं जीला को यहाँ बुला लेता हूँ। लॉकेट के हवाले से पूछगछ के लिए मैंने हवेली की तरफ आते हुए रास्ते में एक लायहा अमल तैयार कर लिया था, जिसमें बहुत सी बातें हकीकत से दूर थी और मैं सच्चाई तक रसाई हासिल करने के लिए उसी लायहा अमल पर अमल पैरा था। जीला का बुखार अब कैसा है? मैंने चौधरी से पूछा। अब तो वो ठीक है, उसने जवाब दिया। बस कमजोरी है, एक आध दिन आराम करेगा तो सब ठीक हो जाएगा। मैंने एक फौरी ख्याल के तहत कहा, अब जीला को बुला ही लें। थोड़ी देर के बाद जीला बैठक में मौजूद था। चौधरी के इशारे पर वो एक मोड़े पर बैठ गया। जब से मुझे ये पता चला था कि फेरोजे वाला वो लॉकेट जीला का था और हर वक्त उसकी गर्दन में लटका रहता था, मेरे रगो पे में एक अजीब सी सनसनी फैली हुई थी। वो ठीक से बैठ चुका तो मैंने उससे पूछा, जीला तुम्हारा वो लॉकेट कहाँ है जो हर वक्त तुम्हारी गर्दन में मौजूद रहता था? पता नहीं जी जनाब, वो कहाँ गिर गया। वो अपनी गर्दन पर हाथ फेरते हुए बोला, मैं नूरीन बीबी की वजह से बहुत ज्यादा परेशान रहा हूँ, बल्कि अभी तक परेशान हूँ। जब तक नूरीन बीबी वापस नहीं आ जाती, हवेली में रहने वाला एक एक शख्स बल्कि पूरा शम्स आबाद ही उदास और फिक्रमंद रहेगा। वो लम्हे भर के लिए रुका और एक गहरी सांस ली, फिर अजाफा करते हुए बोला, इन 2 दिनों में यहाँ ऐसी अफरा तफरी रही कि मुझे खुद अपना होश नहीं रहा। लॉकेट पर क्या ध्यान देता। तुम्हारे लिए एक खुशखबरी है जीला, मैंने ड्रामाई अंदाज में कहा। इंशाअल्लाह मैं अनकरीब नूरीन को बाजियाब कर लूंगा। फिलहाल मैं तुम्हारा फेरोजे वाला लॉकेट ढूंढने में कामयाब हो गया हूँ। जीला की आंखों में उलझन आमेज हैरत नमूदार हुई। बेसाख्ता उसकी जुबान से निकला, वो आपको कहाँ से मिला? थोड़ी देर पहले मैंने मस्कुरा लॉकेट को जेब में रख लिया था। जीला के इस्तेरारी सवाल पर मैंने वो लॉकेट अपनी जेब से निकालकर उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा, यह लॉकेट हमें जंगल में से मिला था। इसकी जंजीर टूटी हुई है। वो लॉकेट को हाथों में फिराते हुए बोला, मेरा ख्याल है जब मैं नूरीन बीबी की तलाश में जंगल की तरफ गया था तो ये लॉकेट जंजीर टूट जाने की वजह से वहां गिर गया होगा। मैं इस दौरान में मुसलसल जीला की आंखों और चेहरे के तासुरात का जायजा ले रहा था। उन लम्हात में जीला मुझे खासा उलझा हुआ दिखाई दिया। हो सकता है ये उसकी बीमारी के असरात का समर हो। बहरहाल मैंने उसे पक्का करने की खातिर पूछा, वैसे ये लॉकेट है तो तुम्हारा ही ना? जी हाँ बिल्कुल, वो जल्दी से इस्बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। मैं भला अपने लॉकेट को पहचानने में किस तरह गलती कर सकता हूँ? पूरे शम्स आबाद में ऐसा लॉकेट किसी और के पास नहीं है। और तुम्हें इस बात का भी यकीन है कि जुमे की सुबह जब तुम नूरीन की तलाश में चौधरी साहब को बताए बगैर चुपचाप जंगल की तरफ जा रहे थे तो ये लॉकेट तुम्हारी गर्दन में मौजूद था? मैंने निहायत ही ठहरे हुए अंदाज में इस्तिफसार किया। जी हाँ, जब मैं घोड़े पर बैठ रहा था तो मैंने खुद अपने हाथों से छूकर इस लॉकेट को देखा था। वो मजबूत लहजे में बोला, लेकिन वापसी में मैंने उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया। जब मैं लौटकर हवेली आया तो लॉकेट गायब था। मैं यही समझ रहा था कि रास्ते में आते जाते या फिर जंगल में कहीं पर ये गिर चुका है। मैंने लॉकेट को तलाश करने के बारे में भी सोचा था, लेकिन तेज बुखार ने मुझे उसकी मोहलत ही नहीं दी और अब भी कमजोरी की वजह से इतने चक्कर आ रहे हैं कि मैं ठीक तरह आपसे बात भी नहीं कर पा रहा हूँ। हाँ जिला, मैं यही महसूस कर रहा हूँ कि तुम्हें आराम की जरूरत है, मैंने हमदर्दी भरे लहजे में कहा। तुम ये लॉकेट अपने पास रख लो और अपने कमरे में जाकर आराम करो। नूरीन के हवाले से भी जहन को थकाने की कोई जरूरत नहीं है। 1-2 दिन में वो हवेली में मौजूद होगी। जिला ने लॉकेट की बाजियाबी के लिए मेरा शुक्रिया अदा किया और मुझे सलाम करके बैठक से निकल गया। चौधरी ने सोचती हुई गहरी नजर से मुझे देखा और बिखरी हुई उलझन सदा आवाज में पूछा, मलिक साहब मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि आप क्या करते फिर रहे हैं? क्या मतलब है चौधरी साहब? मैंने पूछा। मतलब ये कि वो बदस्तूर उलझे हुए अंदाज में वजाहत करते हुए बोला, आपकी बातों और उनसे झलकने वाले इत्मीनान से तो यही महसूस होता है कि आपको अच्छी तरह मालूम कि नूरीन कहाँ है और आप जब चाहेंगे उसे सामने ले आएंगे। ऐसी बात नहीं है चौधरी साहब, मैंने सरसरी लहजे में कहा। बखुदा मुझे इस बात का तो इल्म नहीं कि नूरीन इस वक्त कहाँ होगी, लेकिन अगर आप मेरे एक सवाल का बिल्कुल दुरुस्त जवाब देंगी तो मुमकिन है मैं शाम से पहले आपकी बेटी का सुराग लगाने में कामयाब हो जाऊं। मलिक साहब, इस वक्त मुझसे ज्यादा और कोई इस बात का ख्वाहिशमंद नहीं होगा कि नूरीन जल्द अज जल्द बाइज्जत और सही सलामत वापस हवेली पहुंच जाए। वो आगे को झुककर
गहरी संजीदगी से बोला, आप जितने भी सवालात पूछेंगे मैं उनका ठीक ठीक जवाब दूंगा। जितने और कितने नहीं, सिर्फ एक सादा सा सवाल। जी पूछिए, आप क्या पूछना चाहते हैं? वो हमातन गोश हो गया। मैंने पिछले फेरे में हवेली के अंदरूनी हिस्से का तफसीली जायजा लिया था। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, खास तौर पर उन 4 कमरों का जो एक ही कतार में बने हुए हैं, जिनमें से 3 तो आप लोगों की ख्वाबगाहें हैं और चौथे कमरे में नूरीन का जहेज भरा हुआ था। लम्हाती तवक्कुफ करके मैंने एक गहरी सांस ली, फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए कहा, आपकी, आपके बच्चों की और नूरीन की ख्वाबगाह में किस किस को जाने की इजाजत है? मैं, मेरी घरवाली जाहिदा परवीन, बशीरा बीबी, नवेद सईद और नूरीन, उसने बड़े एतमाद से जवाब दिया। या फिर जो हमारे करीबी रिश्तेदार हैं, वो जब शम्साबाद आते हैं तो वो इन कमरों में बआसानी आ जा सकते हैं। वैसे मैंने बाहर से आने वाले मेहमानों के क़याम व ताम के लिए हवेली के अंदर ही 3 कमरे अलग से भी बना रखे हैं। जीला और बाला से आपकी कोई रिश्तेदारी निकलती है? मैंने चौधरी की आंखों में झांकते हुए खासे तीखे लहजे में इस्तिफसार किया। नहीं, बिल्कुल नहीं जी, वो ठोस अंदाज में बोला। वो सिर्फ मुलाजिम है, नमक ख्वार मुलाजिम और वफादार मुलाजिम। इन्हें हवेली के अंदरूनी रहायश कमरों में आने की कतन इजाजत नहीं। वो जनान खाने से दूर हवेली के बैरूनी हिस्से में ड्यूटी देते हैं। अगर मैं ये कहूं कि, मैंने भी थोड़ा आगे झुककर मायनी खेज लहजे में पूछा, वो नीले पत्थर वाला चांदी का लॉकेट मुझे नूरीन के कमरे के फर्श पर मिला था, तो आपका क्या रद्द अमल होगा चौधरी साहब? इस बात का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। मेरी बात सुनते ही चौधरी उछल पड़ा। जब जीला को नूरीन के कमरे में कदम रखने की इजाजत नहीं, तो फिर उसका लॉकेट वहां कैसे पहुंच सकता है? मैंने निहायत ही मुख्तसरन अल्फाज में चौधरी को फेरोजे वाले लॉकेट की कहानी सुनाई और आखिर में कहा, मुझे शक नहीं बल्कि पूरा यकीन है कि जीला इस डकैती और अगवा वाली वारदात के बारे में बहुत कुछ जानता है। उसकी आंखें हैरत से फट गईं। वो झिझराती हुई आवाज में बोला, ये आप क्या कह रहे हैं मलिक साहब? मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ, मैंने पूरे एतमाद के साथ कहा। मैं आपके नमक ख्वार जीला को अपने साथ थाने ले जा रहा हूँ। शाम से पहले उसने हैरत अंगेज और नाकाबिल इंकिशाफात ना किए तो मैं समझूंगा कि अब तक मैंने पुलिस डिपार्टमेंट में झक मारी है। चौधरी कादिर अली मुश्किल ही से सही मगर इस बात के लिए राजी हो गया कि मैं जीला को तफ्तीश के लिए थाने ले जाऊं। उसके बाद हवेली में रुकने का कोई जवाज ही नहीं था। मैंने जीला को तांगे में बिठाया और थाने की जानिब रवाना हो गए। वो रास्ते भर खामोश और खोया खोया सा रहा। मैंने जीला को ये नहीं बताया था कि उसे किस मकसद के लिए थाने ले जा रहा हूँ। वो यही समझ रहा था कि मैं नूरीन की तलाश के सिलसिले में उसे कोई अहम जिम्मेदारी सौंपने का इरादा रखता हूँ। मुझे शुरू से ही जीला और बाला पर शक था। वो चौधरी की हवेली के मुहाफिज थे और इस पुरस्कार वारदात के वक्त वो दोनों दुनिया वो माफिया से बेखबर पाए गए थे और यही बात मुझे हजम नहीं हो रही थी। बाला का तफसीली इंटरव्यू करने के बाद मैं मुतमईन हो गया था, लेकिन जीला का रवैया इब्तिदाई से ही मशकूक था। ये लॉकेट वाला मामला सामने आने के बाद तो मेरा शक यकीन में बदल गया कि इस वारदात के बारे में जरूर कुछ न कुछ वो जानता है। मैंने थाने पहुंचकर जीला को खौफनाक सूरत वाले एक हवलदार के हवाले किया और वाज़े अल्फाज में कहा, चमन खान, मैं जानता हूं कि चौधरी कादिर अली की हवेली में होने वाली डकैती और अगवा की वारदात में किसी न किसी हवाले से ये जीला भी मुलविस है। उसकी जुबान से इकरार कराना अब तुम्हारी जिम्मेदारी है। आप फिक्र ही ना करें मलिक साहब। चमन खान ने जीला को ऐसी नजरों से देखा जैसे कसाब बकरे को देखता है। मैं 1 घंटे के अंदर आपको रिपोर्ट पेश करता हूँ। उसके बाद चमन खान जीला को ढकेलते हुए ट्रायल रूम की तरफ ले गया। जीला इस गैर मुतवक्का सूरत हाल से बेहद खौफजदा हो गया था, लिहाजा उसने चमन खान की बताई हुई मुद्दत से पहले ही अपनी जुबान खोल दी। जो लोग जिंदगी में पहली मर्तबा किसी संगीन जुर्म का इर्तिकाब करते हैं और पुलिस से कभी उनका वास्ता नहीं पड़ा होता है, उनकी जुबान खुलवाने के लिए खतरनाक तफ्तीशी हथकंडे इस्तेमाल करने की जरूरत पेश नहीं आती। मलिक साहब, ये बंदा तो भेड़ से भी ज्यादा डरपोक निकला। चमन खान ने मेरे पास आकर बताया। उसने जुबान के साथ साथ और भी बहुत कुछ खोल दिया है। उस वक्त उसके बदन से बदबू के भपके उठ रहे थे। तुम जल्दी से जीला की सफाई सुथराई का बंदोबस्त करो चमन खान, मैंने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा, ताकि मैं इसका बयान कलमबंद कर सकूं। उस रोज मैंने जमील उर्फ जीला का जो बयान कलमबंद किया, मैं उसकी तफसील में तो नहीं जाऊंगा, ताहम गैर जरूरी और गैर मुतालिक बातों को हस्फ करके मैं उसका खुलासा आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। जीला नूरीन को पसंद करता था, लेकिन उसकी पसंदीदगी के इजहार का मतलब ये था
کہ اپنے پروانہ موت پر دستخط کرنا۔ جب نورین کی شادی کی تاریخ پکی ہو گئی تو وہ اداس رہنے لگا۔ نورین کو کچھ ہی دنوں میں شمس آباد چھوڑ کر بہادر پور چلے جانا تھا۔ یہاں رہتے ہوئے تو کبھی کبھار اسے نورین کی شکل نظر آ جاتی تھی، لیکن اگر وہ بیاہ کر بہادر پور چلی جاتی تو پھر جیلا کے لیے بڑی مشکل ہو جاتی۔ احساس محرومی، جذبات کی شکست اور ناآسودہ خواہشات نے اسے ایک شیطانی منصوبے پر عمل کرنے کے لیے اکسایا۔ چک 32 میں اس کا ایک دوست بشارت رہتا تھا، جس کی ہر قسم کے لوگوں سے تعلقات تھے۔ بشارت نے جب جیلا کی بپتا سنی تو وہ اس کی مدد کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ جیلا حویلی کے اندرونی معاملات سے اچھی طرح واقف تھا۔ وہ بشارت کے مشورے پر ڈاکوؤں کا اعلی کار بننے پر تیار ہو گیا۔ اس نے حویلی کے اندرونی حالات سے ڈاکوؤں کو آگاہ کر دیا۔ ان 4 ڈاکوؤں کا بندوبست بشارت نے کیا تھا۔ طے شدہ پروگرام کے مطابق جمعرات اور جمعہ کی درمیانی شب 4 ڈاکو گھوڑوں پر سوار ہو کر چودھری قادر علی کی حویلی میں پہنچ گئے۔ ان کے پاس بے ہوش کرنے والی دوا، کلوروفارم میں بسے ہوئے رومال بھی تھے۔ 2 ڈاکو جیلا کی مدد اور تعاون سے حویلی کے اندر داخل ہوئے۔ اس وقت بالا گہری نیند سو رہا تھا۔ اس کی ناک پر مخصوص رومال رکھ کر اسے انٹا غفل کر دیا گیا تھا۔ جیلا ڈاکوؤں کے ساتھ پہلے نورین والے کمرے تک پہنچا۔ ڈاکوؤں نے سوئی ہوئی نورین کو بھی رومال کی مدد سے انٹا غفل کر دیا۔ اس کے بعد جیلا اپنے کمرے میں جا کر لیٹ گیا اور خود کو بے ہوش ثابت کرنے لگا۔ ڈاکوؤں کی وہ مکمل رہنمائی کر چکا تھا۔ انہوں نے نورین کو کندھے پر لادا اور طلائی زیورات والے سوٹ کیس کو اٹھا کر چلتے بنے۔ ان کے بیچ جنگل میں ایک مخصوص حصے میں اگلی صبح ملاقات طے تھی، جہاں بشارت بھی موجود ہوتا۔ اس لیے جمعے کی صبح جیلا چپ چاپ جنگل کی طرف نکل گیا۔ پروگرام کے مطابق طلائی زیورات پر ڈاکوؤں کو قبضہ کرنا تھا اور نورین جیلا کے حوالے کر دی جاتی۔ جیلا بشارت کی مدد سے نورین کو لے کر کسی محفوظ علاقے کی طرف نکل جاتا، لیکن ڈاکو جیلا کو غچہ دے گئے۔ اگلی صبح جب وہ جنگل کے مخصوص مقام پر پہنچا تو وہاں کھلے ہوئے سوٹ کیس اور ریشمی ملبوسات کے سوا کچھ بھی نہیں تھا۔ اس صورتحال سے جیلا کے ذہن کو ایسا دھچکا لگا کہ وہ تیز بخار میں مبتلا ہو گیا۔ جیلا جب ڈاکوؤں کی رہنمائی کرتے ہوئے نورین کے کمرے میں گیا تھا تو وہیں اس کا لاکٹ گر گیا تھا، جو اس کیس کو حل کرنے کا سبب بن گیا۔ جیلا کی نشاندہی پر میں نے چک 32 اور ارد گرد کے گاؤں دیہات میں چھاپے مار کر بشارت کو گرفتار کر لیا۔ وہ فیروز نگر سے آگے ایک گاؤں عمر کوٹ میں چھپا ہوا تھا۔ جب میں نے بشارت کو تفتیش کی چکی میں پیسنے کے لیے ڈالا تو اس نے ڈاکوؤں کے پتے ٹھکانے سے مجھے آگاہ کر دیا۔ میں نے سر توڑ کوشش کر کے 18 اپریل بدھ کے روز دوپہر میں نورین کو بازیاب کر لیا، یعنی اس کی بارات سے ایک دن پہلے۔ اس دوران میں نورین کے ساتھ کیا بیتی، میں نے جیلا و بشارت سمیت ڈاکوؤں کا کیا حشر کیا، یہ ایک الگ عبرتناک داستان ہے جو پھر کسی موقع پر بیان کر دوں گا۔ محبت کا نہ کوئی جرم ہے اور نہ ہی گناہ، لیکن اس محبت کے حصول کے لیے جرم کی راہ اختیار کرنا کسی بھی طور پر قابل معافی نہیں۔ اگر یہ نکتہ انسانوں کی سمجھ میں آ جائے تو ہماری دنیا جنت بن جائے۔ چلیے جی، یہاں پر یہ کہانی ہو جاتی ہے ختم۔ اب یہ دیکھا جائے کہ گھر میں رہنے والا نوکر، ہو جاتی ہے محبت، پوچھ کر تو ہوتی نہیں ہے، بتا کر تو ہوتی نہیں، بس ہو جاتی ہے۔ لیکن یہ کیا بات ہوئی کہ جس سے محبت ہو گئی ہے اس کو ہی اتنی تکلیف دی جائے۔ اگر محبت ہو گئی ہے تو آپ اس تک نہیں پہنچا، اس کو حاصل نہیں کر سکتے تو اپنی محبت کو دل میں رکھیے۔ اس کی خوشی کہیں اور ہے، اس کی شادی فکس ہو گئی ہے، اس کی ہفتے بھر میں اس کی شادی ہونے والی ہے اور آپ نے اس کو ڈاکوؤں سے اغوا کروا لیا۔ آپ کو اتنا ڈاکوؤں پہ بھروسہ اور اپنے دوست پر اتنا بھروسہ کہ وہ ایک جوان لڑکی کو صحیح آپ کے حوالے کر دیں گے۔ ڈاکو تو ڈاکو ہوتے ہیں، وہ لے گئے لڑکی کو، کیا ملا اس کو؟ جہاں تھا وہاں سے بھی گیا۔ اسی لیے کہتے ہیں نا کہ ہر کام کو سوچ سمجھ کر کرنا چاہیے، بے سوچے سمجھے کام کرتے ہیں تو اسی طرح سے ہو جاتا ہے۔ اب وہ لڑکی کی جو محبت دل میں تھی، اب کیا اس کے، اب وہ کیا کہتے ہیں، قادر بخش جو چودھری قادر ہے وہ اس کو اب کو ٹکائے گا وہاں پر، اس کو تو بھگا ہی دے گا نا لات مار کے۔ لات مار کے کیوں بھگا، تو سیدھا جیل میں ہی چلا گیا ویسے بھی۔ اب اس لڑکی کے ساتھ اللہ جانے کیا کیا ہوا ہوگا، بس اللہ ہی رحم کرے۔ چودھری بالکل سیدھا سادہ سمپل سا انسان تھا نا بیچارہ۔ مجھے تو نا پہلے شک تھا کہ کہیں اس کی سوتیلی ماں نے نا کوئی گڑبڑ کر دی ہو، اکثر ہم دیکھتے ہیں نا، لیکن وہ بیچاری تو بڑی اچھی تھی، بڑی رو رہی تھی اس کے لیے کہ بھئی کیا ہوگا اس کا اور کیسے ہوگا، ناک کٹ جائے گی، اس کی شادی کا کیا ہوگا۔ چلیے، سوتیلی ماں اچھی بھی ہوتی ہیں،
تو ہم کو ہمیشہ سوتیلی ماں کو برا نہیں سوچنا چاہیے، یہ سبق بھی ہم کو یہ کہانی دیتی ہے۔ اور نوکروں پر اندھا اعتماد نہیں کرنا چاہیے۔ میں نے اس کے پہلے بھی ایک کہانی پڑھی تھی جس میں وہ دو ہسبینڈ وائف کو مار دیتا ہے نوکر۔ آپ لوگوں نے نہیں سنی ہے، آپ لوگ ہے نا سنیے، صرف ملک صفدر حیات کی یا پھر نواز خان صاحب کی ہی نہیں سنیے، یہ کہانی بھی سنا کرے جو میں ڈالتی ہوں نا دوسری کہانی، وہ کہانیاں بھی اچھی ہوتی ہے۔ آغا ریاض احمد صاحب کی کہانی تھی، وہ بڑی اچھی تھی کہانی، وہ بھی آپ لوگ سنیے۔ تو آپ لوگ اپنے گھر بھی جب نوکر رکھیں تو بالکل تفتیش کریے اور پھر رکھیے، کیونکہ ہم اپنا پورا گھر اپنے چاہنے والے، اپنے ہم جس سے محبت کرتے ہیں ان سارے لوگوں کو ان کے حوالے کر دیتے ہیں، ایک طریقے سے دیکھا جائے تو ہم کو بڑے محتاط انداز میں نوکروں کو رکھنا چاہیے۔ چلیے پھر، مجھے تو بشیرہ پر بھی شک ہونے لگا تھا، کہیں بشیرہ نے تو کچھ نہیں کیا، ہوتا ہے نا، کیا کہتے ہیں تفتیش کی گاڑی شک پر ہی چلتے، تو ہم نے بھی تو شک کر ہی لیا۔ چلیے ٹھیک ہے، اور کیا بچتا ہے، باقی سب تو ٹھیک ہی ہو گیا۔ ہاں، ہمارے ملک صاحب آخر میں انہیں پکڑ لیا، ڈھونڈ لیا، لگا لیا اپنا دماغ اور پکڑ لیا مجرم کو۔ اور یہ لوگ بڑے تیز ہوا کرتے تھے، اور ان کی ایک خاص بات یہ تھی کہ رشوت نہیں لیتے تھے، کسی سے دبتے نہیں تھے یہ لوگ۔ اسی لیے نا اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے جو کیا کہتے ہیں، جو کیس ان کے پاس آتا تھا تو اللہ تعالیٰ ان کو اچھے سے حل بھی کروا دیتے تھے، کیونکہ ان کی اس میں کھوٹی نیت میں کھوٹی نہیں ہوتی تھی نا، تو کیس بھی آرام سے جلدی سے حل ہو جاتا تھا، اللہ تعالیٰ کہیں نہ کہیں سے راستہ نکال ہی دیتے تھے۔ آپ لوگوں کو ضرور پسند آئیے، سنیے، لائک کریے اور سبسکرائب کریے، اور جن لوگوں نے اب تک نہیں کیا ہے، اور دیکھیے یوٹیوب جو میری پرانی ویڈیوز وغیرہ ہے یا پھر جو پرانی کہانیاں، اس پہ اگر زیادہ ایڈ ڈالتا ہے تو اس میں میرا کیا قصور ہے بتائیے ذرا آپ لوگ۔ مجھے بہت دکھ ہوتا ہے، مجھے بڑا بڑا برا لگتا ہے کہ آپ لوگ بولتے ہیں ابھی ایک نے کہا کہ بھئی کیا کہیے، ان لائک کریے، سب سے کہہ دیا ہے کہ آپ لوگ ان لائک کر دیں گے مجھے۔ چلیے ٹھیک ہے، کر دیجئے، بہن ہوں آپ کی، کر دیجئے۔ چلیے تو پھر ملتے ہیں کسی اچھی سی کہانی کے ساتھ میں، تب تک کے لیے اپنا خوب خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے، اور مجھے آگے بڑھانے کی کوشش کریے، زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو دیکھیے۔ تو پھر ملتے ہیں کسی اچھی سی کہانی کے ساتھ میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔